बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और 2021 के आखिरी प्रोग्राम के साथ मैं हूं माया खान और मैं हूं शाहज़ेब अहमद। नई आवाज और नए अंदाज, नई तरंग और नई उमंग के साथ 2021 31 दिसंबर के आखिरी प्रोग्राम सुबह सवेरे पाकिस्तान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और शाहज़ेब, अब मैं तुमसे अगले साल मिलूंगी। अगले साल मुलाकात होगी आप सबसे भी। और हमने देखा कि 2021 में बहुत कुछ हुआ, वो तमाम चीजें हम पूरी कोशिश करेंगे आज के प्रोग्राम में शामिल करें, वो सब कुछ बताएं जो हमने 2021 में देखा, चाहे वो गम हो चाहे वो खुशी हो, हर चीज आपको दिखाएंगे। इसके साथ साथ पूरे 2021 साल का जायजा भी लेंगे। बिल्कुल जायजा लेंगे, क्योंकि जाहिर है जब साल का आखिरी दिन होता है आपको चीजें याद आती हैं। सियासत के मैदान में क्या हुआ, शोबिस के मैदान में क्या हुआ, कौन लोग हमसे बिछड़ गए, कौन लोग इस दुनिया में आए, कौन लोगों ने रिकॉर्ड कायम किया, पाकिस्तान का नाम कैसे रोशन हुआ, कहां कहां हमें कैसे कैसे लेवल पर शर्मिंदगी का सामना हुआ, ये सब कुछ और बहुत कुछ होगा आज सुबह सवेरे पाकिस्तान में। बिल्कुल, तो हम सबसे पहले सुबहनामा से आगाज कर लेते हैं। बिल्कुल, आगाज सुबहनामा में सबसे पहले जिक्र करते हैं मिनी बजट का, जो कि एक बम बनकर महंगाई का गिरा है अवाम पर। इसका जिक्र करना बहुत जरूरी है। महंगाई का तूफान आने वाला है या नहीं, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन अभी तक जो हम देख रहे हैं सूरत हाल, उससे हमें तो यही मालूम होता है कि वाकई हर किस्म की अशिया महंगी होने वाली हैं। और आपको बता दें कि सैकड़ों अशिया पर टैक्स छूट खत्म कर दी गई है। दवाएं हों, बच्चों का दूध, दरामदी अशिया खुरनोश और ज़राई मशीनरी भी महंगी हो जाएगी। तो कुछ मेरे ख्याल में बचा नहीं है, ये तमाम बुनियादी चीजें जो महंगी कर दी गई, कुछ नहीं बचा। और उसके बाद जो सिनेरियो देखने में आया, जो हमने इजलास में देखा, उसके बाद तो वाकई में हमने क्या देखा, पूरी दुनिया ने देखा कि अगर इतना ही एतराज था ऑपोजिशन को तो सीटें खाली क्यों थी। और अगर इस तरह का मंजर हमें देखना था तो वाकई में लग नहीं रहा था कि एक मुल्क के बाशिंदे एक साथ किसी हल की तरफ जा रहे हैं। लग रहा है सिर्फ सब अपने पर्सनल एजेंडा पे काम करें। बिल्कुल, लड़ाई झगड़े भी हुए जैसे कि माया जिक्र कर रही हैं। और हम यहाँ पर यही कहेंगे कि कल हमने देखा कि चाहे पीटीआई हो या कोई ऑपोजिशन जमात हो, सबने ही शर्मिंदा किया। एक तरफ महंगाई का तूफान गिरा दिया गया, तो दूसरी जानिब हमने जो रवैया देखा, जो हम देख रहे थे, जो असेंबली इजलास में हो रहा था, वो सब भी वाकई अफसोसनाक है। आप अगर ये कह देते हैं अवाम के लिए कि 2 अरब बढ़ गए, तो इसमें क्या ऐसा बड़ा तूफान आ गया? किस दिल से, किस जबान से, किस सोच से आपने ये बात कह दी कि अवाम जो है सब परेशान हो गई है ये टैक्स का सुनकर? ये मिनी बजट नहीं है, ये मेजर क्वेक है हमारी लाइफ का। हम लोग जिंदगी में, हमारी लाइफ में आम इंसान की जिंदगी का बजट क्या दूर की बात रह गई, अब आम इंसान जो है सरवाइव कैसे करेगा। इसी पर चलकर आगे प्रोग्राम में तफसीली बात करेंगे। और अभी हम आपको ये बताते हैं कि पंजाब में खाद का भी बदतरीन बहरान सर उठा रहा है। ग़िज़ाई किल्लत का खतरा पैदा हो रहा है। इसी वजह से हम देख रहे हैं कि गंदम का पैदावारी अमल बुरी तरह मुतासर है। काश्तकार अपना दिन यूरिया के लिए कतारों में लगकर गुजार रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि वो खाद की जगह जो ये यूरिया उनको सप्लाई किया जा रहा है वो उनको मिल जाए किस तरीके से। लेकिन इससे ग़िज़ाई किल्लत पैदा हो सकती है और इस पर ध्यान देना बहुत जरूरी है हुकूमत को। और दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर ने इसे तस्लीम भी किया है। उन्होंने माना है कि कीमतें काबू से बाहर हो रही हैं, यह एतराफ भी उन्होंने किया है। बिल्कुल ऐसा ही है। और आगे चलेंगे। गुज़िश्ता रोज जब वज़ीर पाकिस्तान इमरान खान का बहुत अग्रेशन से भरा जो है वो रिएक्शन आया जब उनसे पूछा गया कि नवाज शरीफ साहब के हवाले से कह रहे हैं वो तो बार बार जो है तकरीर तो करते नहीं है, वो तो जो है एप्लीकेशन देते हैं जॉब की। बिल्कुल, शहबाज शरीफ के बारे में ये कहा गया और नवाज शरीफ के बारे में ये कहा गया कि वो बार बार कहते हैं कि हम आ रहे हैं, लेकिन कल आ रहा हूं, आज आ रहा हूं, लेकिन आता कोई भी नहीं है। और नवाज शरीफ जब सऊदी अरब गए थे तब भी यही कहा जाता था। इसके साथ उन्होंने ये कहा कि हुकूमत मुश्किल में है, ये कहा जाता है हर 3 माह बाद, लेकिन हुकूमत किसी मुश्किल में नहीं है। तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानब से बयान सामने आए। और अब तीसरा जो डोज है बूस्टर वैक्सीनेशन का, उसकी कुछ ज्यादा अच्छे पॉजिटिव रिपोर्ट्स नहीं आ रही। बिल्कुल, ये कहा जा रहा है कि बूस्टर डोज का असर ओमिक्रॉन के खिलाफ 10 हफ्ते बाद कमजोर पड़ने लगा है। ये खबरें सामने आ रही है और ये इंकशाफ किया है बरतानवी सरकारी इदारे ने अपनी ताज़ा रिपोर्ट में। और इसके साथ ये भी कहा है कि कोरोना के पिछले किसी वेरिएंट को शिकस्त देकर सेहतयाब हो जाने वाले अफराद जो थे, जो कि कहा यह जा रहा है कि 9.5% अफराद ओमिक्रॉन वेरिएंट से मुतासर हुए हैं। यानी कि अगर आपको कोरोना पहले हुआ भी था तब भी आपको एहतियात करनी है। तकरीबन 9.5 अफराद ऐसे थे जो इससे ओमिक्रॉन से मुतासर हुए हैं। बिल्कुल, एहतियात तो आपको हर सूरत करनी है। और अगर अब मैं आपको बताऊं
کہ میپو خاص جو ہے پاکستان کے سب سے زیادہ پولوٹڈ سٹیز میں آ گیا ہے. یہ ایک بہت شاکنگ نیوز ہے. بالکل. اور ماہرین یہ بتا رہے ہیں کہ کچرا جلانے کی وجہ سے جو دھواں پیدا ہوتا ہے رہائشی علاقوں میں مویشی باڑے اور ٹوٹی سڑکوں کے باعث مسلسل گرد و غبار جو اڑ رہا ہے اس کی وجہ سے یہ آلودہ ترین شہر بن چکا ہے. تو اس پر بھی ہم آپ کو تفصیل یہی بتا رہے ہیں کہ صورتحال تشویشناک ہوتی جا رہی ہے. اور اب رخ کرتے ہیں امریکہ کا, جہاں سے خبر آ رہی ہے افغانستان کے حوالے سے کہ امریکہ نے افغانستان کی خواتین کے حقوق کے دفاع کے لیے خاتون نمائندہ مقرر کر دیا. ہم نے کچھ دن پہلے یہ خبر دی بھی تھی اور بتایا بھی تھا کہ افغانستان میں جو حکام کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ اب کوئی اس میں بہت ساری چیزیں تھیں کہ اب کسی میل کے ٹریول نہیں کر سکتے, میوزک نہیں چل سکتا, اور اگر کوئی بغیر اس کے اگر سکارف کے اگر ٹریول کرنا چاہیں گے تو ان کو گاڑی میں نہیں بٹھایا جائے گا. یہ تمام چیزیں ہو رہی تھی. لیکن اس کے لیے انہوں نے جو خاتون کو جن کی جو ہے ریسپانسبلٹیز یہ دی ہیں کہ وہ خواتین کے مسئلے سن کر ان کو ایڈریس کریں گی اور ان کو ہیلپ کریں گی. بالکل. افغان نژاد امریکی اسکالر رینا امیری کو نمائندہ خصوصی مقرر کیا گیا ہے, جبکہ رواں برس 15 اگست کو افغانستان میں حکومت سنبھالنے کے بعد امریکہ کا خواتین کے حوالے سے یہ پہلا کوئی اقدام ہے جس کی خبر اب سامنے آ رہی ہے. تو مہنگائی میں کتنا اضافہ ہوا, منی بجٹ آنے کے بعد کیا کیا چیزیں مہنگی ہو گئیں, کون سی اشیاء ایسی ہیں جن پر ٹیکس بڑھ گیا ہے. یہ 2022 میں ہم 22 میں کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک طرح سے عوام کے لیے تحفہ ہے. مطلب آخری دن بھی ہم جاتے جاتے مہنگائی بھی دیتے ہوئے گئے. ہاں نہیں, حکومت نے تحفہ دیا ہے, اور یہ تحفہ وہ ہے جو عوام کو نہیں چاہیے. 2022 میں قدم رکھ رہے ہیں. آج کا سورج جب ڈھلے گا تو وہ کس طرح ڈھلے گا, کل کا سورج جب نکلے گا تو کس سوچ ساتھ نکلے گا, کیسے بجٹ ہوگا, کیسے لوگ مینج کریں گے. ہر چیز پر آپ نے اتنی زیادہ ٹیکس بڑھا دیا ہے. آپ ادویات کو دیکھیں, آپ بیسک بیکری کے آئٹمز کو دیکھیں, ہر چیز ٹیلی کمیونیکیشن پہ دیکھیں, ہر چیز جو ایون بیسک سے بیسک مائنر سے مائنر ضروریات ہیں نا اس پہ بھی ٹیکس بڑھ گیا. اب آپ مجھے بتائیے 2022 کا سورج ان لوگوں کے لیے کیا لے کر ہے, کیسا ہیپی نیو ایئر ہے یہ. بالکل. اس پہ ہم ہیپی نیو ایئر تو بالکل بھی نہیں کہہ سکتے, اور اگر ہم کہیں گے تو اسی دکھ کے ساتھ کہیں گے کہ نئے سال کا آغاز بھی مہنگائی سے ہی ہوگا. اور جس طریقے سے بہت ساری اشیاء جو مہنگی کی گئی ہیں جن کا جو ٹیکس ہے وہ بڑھا دیا گیا ہے. موبائل فونز پر یکساں 17% ٹیکس عائد کیا گیا ہے. سونے چاندی پر ٹیکس 1% سے 17% کر دیا گیا ہے. مائننگ کے لیے درآمدی مشینری پر 17% نیا ٹیکس لگا ہے, اور ساشے میں فروخت ہونے والی اشیاء کا ٹیکس 8% سے بڑھا کر 17% کر دیا گیا ہے. بے شمار چیزیں ہیں جن کا ٹیکس بڑھا دیا گیا ہے, 17% پر پہنچا دیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہم بیانات دیکھ رہے ہیں شوکت طریق صاحب کی جانب سے, وہ بیانات بھی کچھ اس قسم کے ہیں کہ اگر 2 ارب کے ٹیکس بڑھا بھی دی گئے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے. کیا فرق پڑ گیا. نہیں ایکسپریشن میں نے وہ دیکھا, اور مجھے دیکھ کر ایکچولی دیکھیں یہ ہمارے لیڈرز ہیں, ان لوگوں سے ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں, ان لوگوں کی طرف لک اپ ٹو, ان سے ہماری امیدیں وابستہ ہیں, عوام کی امیدیں وابستہ ہیں. اگر وہ اٹھا کے اس طرح کا جملہ کہہ دیں گے تو کیا لوگ دیکھ نہیں سکتے, کیا لوگ فیل نہیں کر سکتے. آلریڈی جو آپ نے کل اجلاس کا حال دیکھا ہے کہ جس طریقے سے طوفانیں جو ہے وہ بدتمیزی وہاں پر ہوئی ہے, کس طرح کا جو ہے وہ ایجوکیشن مینر نظر آیا, کس طرح کا جو ہے وہ اپ برنگنگ نظر آئی, ایک دوسرے کے اوپر ہاتھ اٹھانے تک کی نوبت آ گئی. اگر کسی نے کار اٹھا لی تو اس پر ہاتھ اٹھ گیا, وہ کہہ رہا ہے کہ اس نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا ہے, اگلا کہہ رہا ہے اس نے مجھ پر پہلے ہاتھ اٹھایا ہے. یہ ہمارے لیڈرز ہیں, یہ ہم اپنے چہرہ دکھانا چاہ رہے ہیں, یہ ہم اپنا امیج کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اور عوام کو ہم پیستے جا رہے ہیں. اور اس کے اوپر پھر اس طرح کے بیانات آنا شاذب کہ اگر 2 ارب بڑھ بھی گئے تو اس میں ایسی کون سا طوفان آ گیا. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. اور بہت سارے سیکٹرز ہیں جس میں ہم مہنگائی دیکھ رہے ہیں. زرعی سیکٹر کی بات کریں تو اس میں بھی ٹیکس بڑھایا گیا ہے. ادویات کی بات کریں تو وہ بھی مہنگی ہونے جا رہی ہیں. جو اس کا خام مال ہے اس کو مہنگا کیا جا رہا ہے, اور اس کا الٹیمیٹلی جو رزلٹ آئے گا, جو اس کا پریشر آئے گا, وہ عوام کے اوپر ہی آئے گا. آخرکار جو کنزیومر ہیں وہ تو عوام ہی ہیں جنہوں نے یہ تمام دوائیاں, یہ تمام ادویات خریدنی ہے. تو اسی پر ہم بات کر لیتے ہیں. ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے شو میں سابق وزیر خزانہ سلمان شاہ صاحب نے. سلمان شاہ صاحب بہت شکریہ ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. آج اس سال کا آخری دن ہے, ہم چاہ تو نہیں رہے تھے کہ ان خبروں کا ہم سلسلہ جاری رکھیں, لیکن ہمیں آغاز پھر ایک بار پھر مہنگائی سے ہی کرنا پڑ رہا ہے. منی بجٹ آ چکا ہے, مہنگائی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک بار پھر بڑھ چکی ہے. 2 ارب کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ اس سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا ہے. تو میں سب سے پہلے تو آپ سے یہی جاننا چاہتا ہوں کہ اس منی بجٹ کا عوام پر اثر پڑے گا کیا؟ دیکھیں, ایک اوورآل کانٹیکسٹ میں اگر آپ دیکھیں تو اگر 340 بلین کے سیلز ٹیکس کی جو ڈیفرنٹ چھوٹ تھیں وہ ختم کی گئی ہیں, لیکن اس میں سے تقریباً 250 بلین ایسا ہے جو کہ ایکسپورٹ اورینٹڈ انپٹس ہیں, اور ان کے اوپر آپ کو ریفنڈ مل جائے گا اسی وقت, اور وہ ودن 7 days ریفنڈ ہو جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ اگر وہ ریفنڈ نہیں بھی ہوتا تو وہ آپ کے ٹیکسز میں ایڈجسٹ ہو جائے گا. سو اس کا بڑا مارجنل سا امپیکٹ آئے گا, پرٹیکولرلی جو پہلے زیرو ریٹڈ انڈسٹریز تھیں ان کو
ٹیکس دینا پڑے گا, ڈاکیومنٹیشن ان کی ہو جائے گی اور اس میں آ جائیں گے. جو ایکسپورٹرز ہوں گے ان کو سارا وہ پیسہ واپس مل جائے گا. دوسری چیز جو ہے, گورنمنٹ ڈائریکٹلی بھی ٹیکس ان انڈسٹریز کا واپس کر سکتی ہے, جیسے فارما کا ہے, بٹ ان کی ڈاکیومنٹیشن ہو جائے گی. سو ایک تو یہ ہے کہ یہ زیادہ سیلز ٹیکس کے نظام کو پوری طرح نافذ کرنا ہے اور اس میں ساری اکانومی بیچ میں شامل ہو جائے. اس کے علاوہ جو بات ہے وہ اصل میں دیکھیں, اگر پوری اکانومی کی تناظر میں دیکھیں تو پوری اکانومی تقریباً 60,000 ارب کی اکانومی ہے, 60,000 ارب کی اکانومی ہے. اور اس میں اگر 300 ارب کے اگر جی ایس ٹی لگنا ہے, جس میں زیادہ تر اس کو ریفنڈ بھی ہو جانا ہے, تو اس کا امپیکٹ 0.5% بھی نہیں ہے اس اکانومی کا. جتنی ہماری پروڈکشن ہوتی ہے پورے سال میں, اس کا 0.5% بھی نہیں ہے. سو اس کا سلمان صاحب, میں یہاں پر یہی سوال کرنا چاہ رہا ہوں آپ کی ہی اس بات سے, جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ فارماسیوٹیکلز کو یہ ریفنڈ کر دیا جائے گا ٹیکس, لیکن جب خام مال پر یہ ٹیکس ریفنڈ ہو بھی جائے گا, جو دباؤ ہے وہ تو الٹیمیٹلی آئے گا کنزیومر پر ہی, اور ان کو تو ٹیکس واپس نہیں ملے گا نا. یہ تو اگر فارماسیوٹیکل سے کو واپس کر بھی دیا جاتا ہے تو اس کا کنزیومر کو کیا فائدہ ہوگا؟ کنزیومر تو ایسے ہی دبتا رہے گا, ان کو تو ادویات اتنے میں ہی خریدنی پڑیں گی اور ان کو تو پیسے واپس ملیں گے بھی نہیں. نہیں, یہ تو مینوفیکچررز کے اوپر ہے نا, اور مینوفیکچررز کی کاسٹ آف پروڈکشن میں کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا. جیسے میں نے کہا کہ میکسیمم اگر فرق پڑتا ہے تو 0.5% ان کی کاسٹ آف پروڈکشن میں فرق پڑے گا, اور اس کی وجہ سے کچھ تو پروڈیوسرز اس کو ابزارب کریں گے, کچھ پاس آن بھی کریں گے, لیکن اس کا امپیکٹ اتنا بڑا نہیں ہے جتنا ہم آلریڈی کر چکے ہیں. جتنا ہمیں ڈی ویلیویشن کی وجہ سے امپیکٹ تھا, اس سے یہ بالکل مارجنل امپیکٹ ہے. سو ایک قسم کا آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جہاں تک انفلیشن کا تعلق ہے, ہاتھی گزر گیا ہے, صرف دم رہ گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ ڈی ویلیویشن جو ہوئی ہے وہ اصل میں پاکستان کے جو بیرون ملک قرضے ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ اس کی سروسنگ کرنے کے لیے سالانہ آپ کو 10 سے 15 ارب ڈالرز چاہیے, اور وہ ڈالرز اس میں سود بھی 3-4 ارب ڈالر کا سود بھی ہے. تو اس کو فائنینس کرنے کے لیے آپ کو آئی ایم ایف کی ضرورت ہے, اور جب آپ آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں اپنے نظام کو ٹھیک کریں, آپ اپنے ایکسچینج ریٹ کو ٹھیک کریں, انٹرسٹ ریٹس کو ٹھیک کریں, اور وہ جو دوائیاں وہ دیتے ہیں ہمیں, وہ ہم اگر لے لیں گے تو اب ہم ایسی سٹیج پہ ہیں کہ ہم سٹیبلٹی اچیو کرنے کی طرف بہت آگے پہنچ چکے ہیں, اور اس کے باوجود ہماری 4% اکنامک گروتھ بھی ہو رہی ہے. تو اگر یہ اسی ٹریک پہ ہم رہتے ہیں, آئی ایم ایف پروگرام کا یہ منی بجٹ جب اپروو ہوتا ہے تو وہ پھر ایک ہمارا پروگرام پوری دنیا کو پتہ لگے گا کہ فعال پروگرام ہے, تو وہ اس سے ہماری اکانومی سٹیبل بھی ہوگی اور گروتھ کی طرف بھی جائے گی. سو آئی تھنک یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے, اور یہ ایک آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہمیں پرائس دینی پڑ رہی ہے جو ہم نے پچھلے 30-40 سال میں کام نہیں کیے ان کو پورا کرنے کے لیے. یہ ہمیں بولنا چاہیے کہ 22 پروگرام آئی ایم ایف کے ہم کر چکے ہیں, 22 پروگرام, اور کسی پروگرام میں 1-2 تھے کامیاب ہوئے جن کو ہم مکمل کیا. موسٹلی پاکستان وہ پروگرام مکمل نہیں کر سکا کیونکہ ہم نے وہ جو شرائط تھیں آئی ایم ایف کی وہ کبھی پوری کی نہیں, اور وہ شرائط ایسی نہیں ہے کہ پاکستان کی مفاد میں نہیں ہے, پاکستان کی ریفارمز کی ہیں. اگر آپ آئی ایم ایف کا پروگرام پڑھیں تو اس میں انہوں نے صاف صاف لکھا ہے کہ آپ کے نظام کو ٹھیک کریں, آپ ٹیکس کے نظام. سلمان صاحب کی بات کاٹ رہی ہوں, ویری سوری, بٹ کیا یہ عام آدمی, میں صرف ایک سوال آپ کے ساتھ, آپ اس کو جواب کے ساتھ جوڑیے گا سر ضرور, کہ کل ایک عام آدمی جب سکرین دیکھ رہا تھا تو اس کو معلوم تو تھا کہ کچھ بہت بڑا نہیں ہونے والا میری زندگی میں, لیکن پھر بھی ایک امید ہوتی ہے, پھر بھی ایک آس ہوتی ہے. اور جب اس نے وہ دیکھا, وہ جو بجٹ اس کے سامنے آیا اور اس کو یہ پتا ہے کہ میں 2022 میں قدم رکھ رہا ہوں, تو آپ کی نظر میں ایک عام آدمی کی 2022 کی صبح کیسی ہوگی؟ میں یہ آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ 2022 میں پاکستان کی اکانومی, اگر یہ ہم پروگرام کر لیتے ہیں تو پاکستان کی اکانومی میں بہت بہتری آئے گی, کیونکہ آلریڈی ہم 4% پہ گرو کر رہے ہیں,
اگر ہماری یہ اسٹیبلٹی آ جاتی ہے، اس کے ساتھ ہماری ایکسپورٹس آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہیں، اور پچھلے 5-10 سال میں ذرا ایکسپورٹس جو ہیں وہ اسٹیگننٹ تھیں، وہ اسٹیگنیشن ختم ہو گئی ہے. ٹیکسٹائل انڈسٹری نے خاصا ایکسپینڈ کیا ہے، اس کی پروڈکشن آ رہی ہے. باقی جو ہیں ایریاز اس میں آپ کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ بڑھ رہی ہیں. ساتھ ساتھ آپ کا آئی ٹی میں سٹارٹ اپس کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں خاصی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے. اینڈ اکراس دا بورڈ ایک انویسٹمنٹ انوائرمنٹ بن رہی ہے، کیونکہ کووڈ میں پاکستان نے بہت بہتر مینج کیا باقی دنیا سے، اور پاکستان کی اکانومی اس طرح سے خراب نہیں بہت ہوئی اچھے اقدامات پاکستان نے اٹھائے. دنیا. بالکل سلمان صاحب یہاں پر میں ایک اور ایڈیشن کرنا چاہ رہا ہوں. جس طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ 2022 میں اگر ہم اس طریقے سے چلتے رہے تو معیشت بہت بہتر ہوگی. معیشت بہتری کے ساتھ ساتھ جو عوام کے اوپر بوجھ ہے مہنگائی کا، کیا وہ بھی کم ہوگا اور کتنا عرصہ لگے گا اس کو کم ہونے میں؟ کیونکہ ابھی تو ہم صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو بوجھ ہے عوام کے اوپر وہ مسلسل بڑھتا جا رہا ہے. اس کو کم ہونے میں کتنا وقت لگے گا معیشت کی بہتری کے ساتھ ساتھ؟ دیکھیں، ایک انفارچونیٹ بات ہے کہ پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کو امپورٹ ڈیپینڈنٹ خاصا کر دیا گیا، اور اس میں سب سے بڑی ہماری جو امپورٹ ہے وہ انرجی کی امپورٹ ہے. یعنی کہ آئل جو ہم منگواتے ہیں وہ سب سے بڑی امپورٹ ہے. اور اس میں آپ نے دیکھا ہے کہ کرونا کی وجہ سے کیونکہ آئل سپلائز ڈسرپٹ ہوئی ہیں، گیس کی سپلائز ڈسرپٹ ہوئی ہیں، کولے کی سپلائز میں پرابلم ہے، جو ٹینکرز ہیں ان کی قیمت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. تو یہ جو عمل ہے اس میں $45 سے $85 پہ تیل گیا ہے، ساتھ یہ لوجسٹکس کا ایکسپینس ہوا ہے. تو اب یہ جو ہے یہ اب آہستہ آہستہ کم ہو رہا ہے. سو ہماری انفلیشن اس وقت زیادہ تر جو کرنٹ انفلیشن ہے وہ امپورٹڈ انفلیشن ہے، اور وہ تیل کی وجہ سے ہے، کیونکہ ہماری جو بجلی کا تمام نظام جو ہے وہ بھی امپورٹس پہ آ چکا ہے. انفارچونیٹلی ہم نے اپنے ڈومیسٹک جو بجلی کا نظام تھا جس میں ڈیمز ہوتے تھے یا جس میں ہم آلٹرنیٹ انرجی کر سکتے تھے، سولر کر سکتے تھے، نہیں کیا. لیکن وہ اب آپ اس کی قیمت ادا کر رہے ہیں، اور بڑے مہنگے کانٹریکٹس بھی کیے. یہ تو ہمیں پتہ ہے. بالکل جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں سلمان صاحب کہ ہمیں یہ قیمت چکانی پڑ رہی ہے اپنی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے، اور امید جیسے کہ آپ ظاہر کر رہے ہیں کہ اسی طریقے سے ہماری معیشت میں بہتری آ سکتی ہے. سابق وزیر خزانہ سلمان شاہ صاحب، آپ نے ہمیں شو میں جوائن کیا صبح سویرے پاکستان میں، تفصیلی اس پر بات کی، اور یہ بہت ضروری تھی بات کرنا. سر بہت شکریہ ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. اور واقعی مایا جس طریقے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ قیمت چکانی پڑ رہی ہے جس کی وجہ سے عوام پر بوجھ آ رہا ہے، لیکن کچھ عرصہ لگے گا اس معیشت میں، اس اکانومی میں بہتری آ جائے گی. لیکن پسے گا عام آدمی. انہوں نے کہا کہ ہاتھی نکل گیا دم رہ گئی، لیکن وہ ہاتھی جو ہے نا وہ گرا عام آدمی پر، اور ابھی وہ کندھوں پر ہی ہے عام آدمی کے، عام آدمی کے کندھوں پہ ہی، اور وہ بوجھ نہیں اٹھا پا رہا ہے. اور جہاں تک 2021 کے ایک اور راؤنڈ اپ کی بات کرتے ہیں شاہ زیب، تو 2021 بہت سارے لوگ کی زندگیوں میں خوشی بن کر آیا، بہت سارے لوگ کی زندگیوں میں ترقی بن کر آیا، اور بہت سارے لوگ کی زندگی میں روٹی روزی کا آنا بن کر آیا. لیکن بہت سارے لوگ ہمیں چھوڑ کر چلے گئے اور اپنوں کی آنکھوں میں آنسو چھوڑ گئے. اور ان میں اگر ہم شوبز انڈسٹری کی بات کریں تو بہت بڑے بڑے نام ہم سے جدا ہو گئے. ہمارے لیجنڈری کمیڈین پوری دنیا میں جن کو جانا مانا اور محبت کیا جاتا ہے، عمر شریف صاحب ہم سے جدا ہو گیا، حسینہ معین جیسا نام ہم سے جدا ہو گیا. یہ اتنے بڑے بڑے نام، چاہے ہم انڈسٹری کی بات کرتے ہیں جس میں ایکٹرز ہیں، جس میں رائٹرز ہیں، جس میں سنگرز ہیں، جس میں شاعر ہیں، ایسے ایسے نام جو ہمیں اس وقت جو ہے ہم سے جدا ہو چکے ہیں. اداکارہ دردانہ بٹ ہم سے دور ہو گئی ہیں، اداکارہ نائلہ جعفری ہم سے دور ہو گئیں. ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ جو حسینہ معین صاحبہ کا جو ہے وہ جانا ہم سب نے دیکھا، ان کے ڈرامے، ان کی یادیں، وہ سب چیز ہمارے ساتھ رہ گئی ہیں. فاروق قیصر صاحب ہم سے جدا ہو گئے، جن کے لیے ہم نے ہمیشہ ٹائم نکال کر ان کا ہم کلیاں دیکھتے، اور آج تک انکل سرگم ہی ہیں. بالکل انکل سرگم کو ہم اسی طریقے سے یاد کرتے ہیں. تو جیسا کہ مایا ذکر کر رہی ہیں، الوداع کہتے ہوئے ہیں ہم کچھ افسوس کا اظہار بھی کر رہے ہیں کہ بہت سارے ایسے لوگ تھے جو ہم سے بچھڑ گئے. اور فاروق قیصر صاحب کے بعد معروف نعت خواں الحاج سعید ہاشمی صاحب بھی انتقال کر گئے. بھارت کے لیجنڈری اداکار دلیپ کمار بھی چاہنے والوں کو غم زدہ کر گئے، وہ بھی اب اس دنیا میں نہیں رہے. اور جیسا کہ بات یہ بھی کی جا رہی ہے کہ پاکستان ٹیلی ویژن کی پہلی خاتون میزبان کنول نصیر صاحبہ بھی، ان کا بھی انتقال ہوا. اور امریکہ کی طرف اگر رخ کریں، امریکہ کی بات کریں تو وہاں کے بہت مشہور ٹی وی اینکر ہیں اور لیری کنگ، وہ بھی
इंतकाल कर गए। तो ये तो पूरी बात हो गई कि कौन से शोबिज़ स्टार्स हमसे बिछड़ गए और हमसे दूर हो गए। और यकीनी तौर पर बहुत से लोग ऐसे भी हैं माया जिनके साथ आपने काम भी किया है, आपको यकीनी तौर पर बहुत याद आते होंगे। बहुत ज़्यादा उन लोगों के साथ गुजारे हुए लम्हात याद आते हैं, चाहे वो हसीना आपा हों, उनके साथ मेरा बैठना बहुत हुआ, उमर भाई के साथ अल्लाह बख्शे उनको, उनके साथ काम हुआ, कितने लेजेंडरी लोग चले गए। और मैं सिर्फ देखती हूँ लैरी किंग लाइव, एक ऐसा शो जिसको हम देख देख कर बड़े हुए, जो एंकर स्पेशली जो कॉम्पेयर्स हैं, एंकर्स हैं, टीवी होस्ट हैं, वो लैरी किंग लाइव को देखते थे। हम सारी दुनिया में उनके मद्दाह थे और दिलीप कुमार साहब के तो हर जगह फ़ैन थे, चाहे वो पाकिस्तान हो या हिंदुस्तान हो या अमेरिका हो या कोई और। दिलीप कुमार साहब का जाना, इसके अलावा अगर हम बात करें सोहेल असगर साहब की, इंतहाई शफीक आदमी, इंतहाई डाउन टू अर्थ इंसान, उनकी और आबिद अली साहब मरहूम की जोड़ी थी। और आबिद अली साहब के बाद वो बहुत अकेले पड़ गए थे और वही वाली बात कि जब वो गए तो उनके अपनों ने कहा कि अब वो अपने जोड़ी के पास चला गया, अपनी साथी के पास चला गया। और फारूक अहमद साहब की बात करें, उस दिन यू वर ऑल्सो टॉकिंग अबाउट कलियां के, कलियां के अंकल सरगम ही है, बच्चे हों बड़े हों सब लोग उनके इतने फैन थे और उनको इसी तरह याद भी करते हैं। वो भी 2021 में हमसे बिछड़ गए। तो बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लेजेंड्स हैं माया जो हमसे दूर हो गए। और नाफरिका भी जो है वो कैंसर के बाद वो हमसे जुदा हो गई। और जनाब 2021 का राउंड अप बाकी है, अभी बहुत सारी और चीजें हैं जिस पर अभी नजर डालनी और बात करना जरूरी है। लेकिन एक इंसान जो है वो न्यू ईयर मनाने चला गया मेरे बगैर, उसकी भी रिपोर्ट आपको दिखाऊंगी क्योंकि रहेगा हमारे साथ सबसे बड़े पाकिस्तान भी आता है। अच्छा के बाद वेलकम बैक। तो जिक्र हो रहा है 2021 के जाने का और 2022 को वेलकम करने का, और हम भरपूर तरीके से वेलकम कर रहे हैं माया। आप नाराज लग रही हैं मुझे। जी मैं नाराज हूँ, लग नहीं रही हूँ, मैं हूँ नाराज। तो मेरे बगैर चले गए बलूचिस्तान न्यू ईयर मनाने के लिए हैं। मैं देखना चाहता था कि बलूचिस्तान में जब सैर तफरी के लिए और मुख्तलिफ नौजवान इकट्ठे होकर जाते हैं तो बलूचिस्तान की खूबसूरती हो और न्यू ईयर नाइट हो, तो ये जो मिलाप है ये कितना खूबसूरत होता है, किस तरीके से आप एंजॉय करते हैं। वो भी बलूचिस्तान की खूबसूरती में जहाँ पर पानी की गुजरगाहें हो, पहाड़ी सिलसिला हो, जंगलात भी हो, साथ साथ सयाहों के लिए खूबसूरत बीचेस हों। वाह वाह वाह, समंदर किनारे रात में जो है वो लहरों की आवाजें हो, है ना। और वो साथ साथ उसको वो क्योंकि बाकायदा आपको पता है ना कि लहरों की आवाजें आपको मेंटल पीस देती हैं, वो थेरेप्यूटिक होती हैं। जंगलात और पहाड़ी और ये तमाम खूबसूरती जब इंसान अकेले अकेले जाकर देखता है तो 2022 में लोग उससे बदला भी ले सकते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, कम से कम सुबह सवेरे पाकिस्तान के लोगों के साथ मैं देख तो सकती हूँ कि वहां पर क्या हुआ। ये प्री सेलिब्रेशन न्यू ईयर की हम आपको दिखाते हैं और सफर करते हैं आप लोगों के साथ बलूचिस्तान का। शिमाली इलाकों की खूबसूरती तो आपने बहुत देखी होगी, लेकिन हमारा बलूचिस्तान हम आपको दिखाएंगे सुबह सवेरे पाकिस्तान में कि वहाँ पर तुलुए आफ्ताब से लेकर गुरूब आफ्ताब तक क्या खूबसूरत मनाज़र होते हैं। आइए हमारे साथ चलिए। आसपास जो तमाम लोग आप लोग देख रहे हैं ये वो ख्वाहिशमंद लोग हैं जो बलूचिस्तान की खूबसूरती हमारी तरह देखने के लिए हमारे साथ चल रहे हैं। तो आप भी चलिए, हम आपको भी दिखाते हैं।
تو ویسے تو ہمارا پورا پاکستان ہی بہت خوبصورت ہے، لیکن آج جس طریقے سے ہم نے رخ کیا ہے بلوچستان کا، اور ہمارے ساتھ تقریباً 250 لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ ٹریول کر رہے ہیں، اور ہم ایک کے بعد ایک سٹاپس لیتے جا رہے ہیں۔ جو پہلا سٹاپ ہے ہمارا وہ 1.5 گھنٹے کا ٹریول کرنے کے بعد کراچی سے ہم پہنچے ہیں وندر پر۔ یہاں پر بات کرتے ہیں جو لوگ ہمارے ساتھ ٹریول کر رہے ہیں۔ سر کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک، آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر۔ ہم سب سے پہلے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کی جو خوبصورتی ہے اس کو ہم جتنا ڈسکور کر سکتے ہیں وہ کریں۔ بلوچستان ہمارا بہت خوبصورت صوبہ ہے، آپ کسی طرف بھی چلے جائیں، چاہے ساحلی پٹی ہو، چاہے ہم یہاں کی چٹانیں دیکھیں، یہاں کے پہاڑ دیکھیں، یا دیگر زیارت کی طرف چلے جائیں تو وہ تو اور بھی خوبصورت علاقہ ہے۔ ابھی ہم ٹریول کر رہے ہیں کنڈ ملیر کی طرف، وندر پر پہنچ چکے ہیں۔ بلوچستان صوبہ آپ کو کیسا لگتا ہے؟ آئی تھنک کافی انڈر ریٹڈ جگہ ہے۔ لوگ آئی تھنک فیسلٹیز کی وجہ سے یا ایک لیک آف ریویوز کی وجہ سے اس جگہ پہ اتنا نہیں جاتے جتنا لوگ نارتھ کو وغیرہ کو پریفر کرتے ہیں۔ اچھا، جس طریقے سے ہم دنیا بھر کی بیچز دیکھتے ہیں بہت خوبصورت ہیں، لیکن بلوچستان کی بیچز کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ اگر ہم یہاں پر دیکھیں ساحلی پٹی ساری بہت خوبصورت ہے۔ آپ پہلے ٹریول کر چکی ہیں یہاں پر؟ ہاں، میں لاسٹ میں بھی آئی تھی، ارمارا ہی آئی تھی، تو اس سے اگر میں کمپیئر کروں تو یہاں پہ بھی بہت ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے لاسٹ ایئر سے۔ اس وقت جو مجھے جوائن کیا ہے وہ بہت ہی ملٹی ٹیلنٹڈ بندہ ہے، جعفر شاہ، جو کہ سنگر بھی ہیں، اس کے ساتھ اسٹینڈ اپ کامیڈین بھی ہے۔ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ میں ٹھیک ٹھاک ہوں، آپ بتائیں کیسے؟ خیریت سے؟ اللہ کا شکر، ٹھیک ٹھاک۔ سب سے پہلے تو مجھے بتائیے گا آج کا پلان آپ کا کیا ہے بھائی بلوچستان میں؟ سر سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں اس قابل سمجھا کہ آپ اس قابل ہیں، آپ بہت ہم سے ہمارے ساتھ آپ ٹریول کرنے نکل پڑے۔ اور بلوچستان کی خوبصورتی کے بارے میں آپ سے کیا کہوں، ماشاءاللہ بہت خوبصورت جگہ ہے۔ ابھی ہمارے پاس کیا ہے، ہم لوگ اپ نارتھ ٹریول کرنے جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اب نارتھ میں بھی ایسا نہیں ہے کہ نارتھ سارا ایک جیسا ہے۔ نارتھ میں مری کی اپنی خوبصورتی ہے، اسکردو کی اپنی خوبصورتی ہے، ہندا کی اپنی خوبصورتی ہے، ہر جگہ کے پہاڑوں کے اپنا مقام ہے۔ بلوچستان کی ایک اپنی خوبصورتی ہے، یہاں آپ کو مٹی کے پہاڑ ملیں گے، اور مٹی کے ایسے پہاڑ ملیں گے جو چٹانوں سے زیادہ مضبوط ہے۔
تو وندر پہ برنچ کرنے کے بعد ہم نے 3 گھنٹے کا ٹریول کیا اور اس وقت ہم پہنچ چکے ہیں کنڈ ملیر, جہاں کے خوبصورت مناظر میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت بیچ ہے. اور یہ وہ انڈسکورڈ ایریا ہے پاکستان کا جہاں پر ہم بہت زیادہ ترجیح نہیں دیتے تھے, لیکن کووڈ کے بعد ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے دنیا میں ٹریول کرنا کم کیا اور پاکستان کو ڈسکور زیادہ کیا. تو یہاں پر بہت زیادہ نوجوان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کے کیا تاثرات ہیں. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. اچھا مجھے بتائیں کہ ابھی تک آپ نے پاکستان کی کتنی بیچز دیکھی ہیں ایسے؟ میں نے جو بلوچستان کی کوسٹل لائن ہے اس پہ 2 بیچز اب تک دیکھے ہیں, ایک کنڈ ملیر بیچ اور ایک آگے گولڈن بیچ. گولڈن بیچ دیکھی آپ نے, اور دونوں بہت ہی کلین, صاف ستھرے, فائنسٹ بیچز آتے ہیں پاکستان کے اوور آل. لیکن اب تو بہت زیادہ لوگ آتے ہیں, جی, جیسے آپ بھی اب آئی نہیں ہیں, آپ پہلے میں خیال میں آئی ہیں کنڈ جی, ملیر, آتی رہی ہیں. اچھا آپ کو لگتا ہے کووڈ کے اندر ہم لوگ بہت زیادہ کوشش کر رہے تھے کہ پاکستان کو ڈسکور کریں, کیونکہ باہر تو جا نہیں پا رہے تھے, ٹریولنگ جو جتنی بھی ایڈوائزز آئی اس وجہ سے بند تھا. ایکچولی رائٹ, ریسرچز کے حساب سے بھی نا ہمارے یہاں ٹورزم بڑھا ہے کووڈ میں کمپیریٹیولی. کمپیئر ٹو لوگ باہر جا نہیں سکے, لاک ڈاؤنس لگ گئے تو لوگوں نے یہیں اپنا ٹریول کرنا شروع کر دیا. اچھا ہے. جتنے بھی ٹورسٹ ہیں جو پاکستان آنا چاہتے ہیں ان کو آپ کیا میسج دیں گی کہ پاکستان کے علاقے کتنے خوبصورت ہیں, وہ پاکستان کیوں آئیں؟ نہیں, بالکل آئیں, ضرور آئیں, ڈسکور کریں اتنے ایریاز. اب تو اور بھی بہت ساری جگہیں ڈسکور کرنے کی. جیسے میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کنڈ ملیر کے جو مناظر ہیں یہاں پر, یہ کتنا خوبصورت لگ رہا ہے, یہ پانی کتنا صاف لگ رہا ہے. اور ٹریول تو آپ کو تھوڑا کرنا پڑے گا, آپ کو آنا پڑے گا 5 گھنٹے ٹریول کر کے بائی روڈ, لیکن انتہائی سیف روٹ ہے, صاف ستھری روڈز ہیں, صاف ستھری سڑک ہے, آپ ٹریول بھی کر سکتے ہیں, آ بھی سکتے ہیں اور یہ دیکھ بھی سکتے ہیں. تو میرا تو آپ کے لیے سجیشن ہے. لیکن صرف یہی نہیں, ابھی تو ہم پہنچے ہیں کنڈ ملیر, ابھی اس سے آگے بھی جائیں گے اور وہاں پر بھی بہت کچھ ہے, لیکن وہ آگے دکھائیں گے آپ. کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ پہلی دفعہ ٹریول کر رہے ہیں بلوچستان؟ بلوچستان پہلی دفعہ کر رہے ہیں. کیسا لگا؟ بہت اچھا لگا, کافی اچھا لینڈسکیپ ہے, کافی ڈفرینٹ ہے. اچھا کووڈ کے بعد ہی بڑی پرابلم آئی ہوئی تھی کہ لوگ جو ہے وہ باہر ٹریول نہیں کر پا رہے تھے. اس کے بعد جو انڈر ریٹڈ جگہیں تھیں پاکستان کی جن کو ڈسکور کرنا بڑا ضروری تھا, لوگوں نے وہ ڈسکور کرنا شروع کی اور ہم کو اندازہ ہو رہا ہے کہ ہمیں دنیا ٹریول کرنے کی ضرورت نہیں, پاکستان ہی بہت خوبصورت ہے. بالکل. آپ کو کیسا لگا بلوچستان؟ بلوچستان تو بہت اچھا لگا. ہاں ویسے کووڈ کی وجہ سے کافی زیادہ ریسٹرکشنز آ گئیں باہر ٹریول کرنے کے لیے, تو لوگوں نے بولا کہ اس سائڈ ہی نکل جاتے ہیں. تو کافی انٹرسٹنگ ہے. ابھی دیکھ رہے ہیں ہم لوگ, ابھی یہاں کنڈ ملیر آئے ہیں تو کافی بیوٹیفل ہے. چل آپ بتائیں مجھے کنڈ ملیر کی بیچ آپ کو کیسی لگی؟ بہت زبردست ہے. میں اور یہ خاص طور پہ ہم بیچز بہت ٹریول کرتے ہیں کراچی کے بدن. کہاں کی بیچز دیکھی ہیں ابھی تک آپ نے دنیا بھر کی؟ دنیا بھر کی تو نہیں, لیکن کراچی میں دیکھی ہیں. ہاں کراچی کون کون سی دیکھی ہیں؟ ہاکس بے, ٹرٹل بیچ, فرینچ بیچ. اور اس کے مقابلے میں کنڈ ملیر کیسے لگی آپ کو؟ انبلیویبل, یا ڈیفینیٹلی اسٹینڈز آؤٹ, بہت الگ ہے. جیسے کہ آپ کے دوست بتا رہے ہیں جی باقی ایسا ہے, بلوچستان پیارا ہے بالکل بہت. میں پہلی دفعہ کراچی سے باہر آیا ہوں اور آئی ایم جسٹ شاک. آپ کراچی سے پہلے کبھی باہر نہیں نکلے؟ کبھی نہیں گیا میں. آپ نے کوئی بیچ نہیں دیکھی بلوچستان کی؟ کبھی نہیں. کیسی لگی جب ہم کراچی کا سی ویو دیکھتے ہیں, ہاکس بے دیکھتے ہیں اور دیگر بیچز جو ہیں, ٹرٹل بیچ ہے, جی, اس کے بعد بلوچستان آ کے کنڈ ملیر دیکھ کے آپ کو کیسا لگا؟ بہت انبلیویبل. مطلب بس راستہ ہی ایک مین ایشو تھا جس میں ہم لوگ تھک گئے اور یہ سب ہوا, لیکن یہاں پہ آ کے آئی مین اٹس ورتھ اٹ.
تو یہ دیکھ رہے تھے آپ کہ بلوچستان کتنا پیارا ہے. اس کا ابھی آگے بھی ایک حصہ ہے جو ہم آپ کو آگے چل کر دکھائیں گے, جہاں ہم پہنچے تھے اورماڑا کہ وہ بیچ کتنی پیاری ہے اور روڈز کتنی اچھی بنی ہوئی ہے. میں تو یہ دیکھ رہی ہوں کیونکہ آپ کو جو ہے جو پہلا جو دن ہوگا ہمارا, جو ہم پیر کو آئیں گے اور نیو ایئر ہوگا, یعنی کہ ہم کہہ رہے ہیں اگلے سال جب ملاقات ہوگی تو ہم آپ کو دکھائیں گے نئے سال کا سورج کیسے طلوع ہوتا ہے. بالکل, اور دکھائیں گے پھر کہ اورماڑا میں نیو ایئر نائٹ کیسے منائی گئی تھی, لیکن اس کے لیے آپ کو انتظار کرنا پڑے گا پیر تک کا. اب ہم ایک بار پھر بات کرتے ہیں, جیسے کہ ذکر ہو رہا ہے نیو ایئر کا اور یہ پورے گزرنے والے سال کا 2021 ہمارا کیسا گزرا. بہت سارے لوگ, جیسے کہ مایا بھی پہلے ذکر کر رہی تھی, ہم سے بچھڑ گئے. بہت سارے لیجنڈز ایسے جو ہم سے دور ہو گئے, لیکن اس کے ساتھ اور بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو 2021 میں اب اس دنیا میں نہیں رہے ہیں. اور ہم ذکر کر لیتے ہیں سب سے پہلے نون لیگی رہنما سینیٹر مشاہد اللہ خان صاحب کا, جو اب اس دنیا میں نہیں ہیں. 2021 میں یہ بہت بڑا لاس تھا ایک نون لیگ کے لیے بھی کہ وہ ایک بڑے اہم سیاسی رہنما سے جو ہے ان سے ان کو دوری اختیار کرنی پڑی, وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اللہ تعالیٰ فرمائے. اور اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے. ڈاکٹر عبدالقدیر خان انتقال کر گئے, جن کے ایٹمی سائنسدان کے حوالے سے میں کیا کہوں, ان کا لاس تو پوری دنیا میں جہاں جہاں پاکستانی محب الوطن تھے ان کے جانے کا غم جو ہے وہ آج بھی ہے, اور میرا خیال ہے پاکستانی قوم کو تو آگے بھی بالکل. اور جیسا کہ آپ ذکر کر رہی ہیں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا, اس کے ساتھ ممنون حسین اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان یہ بھی 2021 میں ہم سے رخصت ہو گئے. اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی بہت ساری خدمات ہیں, یقینی طور پر پاکستان کے وہ ایک ہیرو ہیں جو 2021 میں ہم سے بچھڑ گئے. اس کے بعد ایک بہت اہم شخصیت جن کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے, ہم آپ کو بتائیں, بزرگ حریت رہنما سید علی گیلانی کا انتقال ہوا. 92 سال کی عمر میں وہ انتقال کر گئے. بہت ساری خدمات ہیں, جیلیں انہوں نے کاٹی, بہت سختیاں جھیلی, صرف اور صرف کشمیریوں کو ان کے حقوق دلانے کے لیے, ان کے لیے جنگ لڑنے کے لیے, اور وہ آخری دم تک یہ جنگ لڑتے رہے تمام کشمیری بھائیوں کے لیے. اور اسی جنگ کے دوران وہ اس دنیا سے رخصت ہوئے, لیکن آخری دم تک انہوں نے یہ سلسلہ چھوڑا نہیں, ان کا ساتھ نہیں چھوڑا. ایبسلیوٹلی. چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین کا الیکشن بھی جو ہے وہ پی ڈی ایم ہار گئی. اور ایرانی مذہبی رہنما آیت اللہ محمد تقی متحدہ عرب امارات کے شیخ حمدان بن راشد اور برطانیہ کے شہزادے فلپ کا بھی انتقال ہوا اس 2021 کے وقت میں. بالکل. اور دنیا بھر کا ہم ذکر کر رہے ہیں تو یہاں پر یہ بتانا بھی بہت ضروری ہے کہ شام کے صدر بشار الاسد نے چوتھی مرتبہ الیکشن میں کامیابی حاصل کی, اور ایرانی صدارتی انتخاب میں ابراہیم رئیسی کامیاب ہوئے. اور دنیا کی مختلف خبریں شامل کر رہے ہیں تو یہاں پر یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے 12 سالہ اقتدار کا خاتمہ ہوا, اور یہ بھی بڑی اہم خبر تھی 2021 کی. میانمار فوج نے حکومت کا تختہ الٹا, آسٹریلیا نے اپنے قومی ترانے میں تبدیلی کی. تو یہ تو دنیا بھر کی ہم خبریں شامل کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں. اور اب ہم تھوڑا سا رک کرتے ہیں پاکستان کا, واپس آتے ہیں پاکستان میں. پاکستان میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ہم سے بچھڑ گئے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت ایسے بھی ہیں جنہوں نے بڑی کامیابیاں سمیٹی, پاکستان کا نام بھی روشن کیا. بالکل ایسا کیا, لیکن علی ستپارہ نے K2 کو ہی آخری اپنا مسکن بنا لیا. قومی ہاکی اولمپئن نوید عالم انتقال کر گئے, اور جناب ایتھلیٹ طلحہ طالب اور راشد ندیم نے قوم کے دل جیتے. بالکل, ہم دیکھا کس طریقے سے انہوں نے دل جیتے اور بہت محنت کی, اور اولمپکس میں بہت آگے تک پہنچے. بس کچھ ہی جو ہے نا وہ نمبرز کا فرق رہ گیا تھا, لیکن پھر بھی پوری قوم کو ان پر فخر ہے. وہ واقعی پاکستان کے ہیروز ہیں, اور اس طرح کے اور بھی بہت سارے ہیروز ہیں. بالکل ایسا ہی ہے, کیونکہ الوداع کر رہے ہیں ہم 2021 کو. تو انعام بٹ نے بیچ ریسلنگ سیریز میں گولڈ میڈل بھی جیتا. پاکستانی T20 ورلڈ کپ میں بھارت کو 10 وکٹوں سے جو شکست دے کر تاریخ رقم کی, وہ 2021 کبھی نہیں بھول سکتا. 2021 میں کبھی بھول نہ سکتے کس طریقے سے 152 نے ہرایا تھا, آج بھی وہ یاد ہے, اور اگلے کئی سالوں تک یہ یاد رہے گا کہ بھارت کس طریقے سے ہم سے یہ میچ ہارا. بالکل ایسا ہی ہے. آسٹریلیا T20 ورلڈ کپ کا چیمپئن بنا. نیوزی لینڈ اور انگلینڈ کرکٹ ٹیم نے دورہ پاکستان منسوخ کیا, یہ ہم نہیں بھولیں گے, ہم بھی یہ بھی نہیں بھولیں گے. اور ملتان سلطان پر جو جناب PSL 6 کا چیمپئن شپ کا ان کو ملا, اور یہ تو زبردست یہ ہوا ہمارا ایک جنرل جنیرک قسم کا راؤنڈ اپ جو 2021 میں کیا کیا ہائی لائٹس رہی اور ہیڈ لائنز کی جو ہے وہ سرخیوں میں شامل رہا. اب ذرا معاشی اور ذرا اکنامک کنڈیشنز رہی ہیں پاکستان کی, اس پر بھی بات کر لیتے ہیں. جس طریقے سے ایک ہم نے ہلچل دیکھی 2021 میں, ایک بڑی ہلچل تھی. اگر ہم کاروبار کی بات کریں, اور اتار چڑھاؤ, اور ڈالر کی اڑان, اس کی گراوٹ, اب پتہ نہیں روپے کی قدر, ہم نے بہت کچھ دیکھا ہے. تو ہم جیسے کہ ذکر کر رہے ہیں کئی اساس سے
मुनाफा बख्श साबित हुए और पाकिस्तान में प्रॉपर्टी शेयर्स की खरीदारी जारी रही। बाज लोग डॉलर, सोना, इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट भी खरीदते रहे, लेकिन साल भर में रिवायती असासों और सरमायाकारी की फहरिस्त में बिटकॉइन भी शामिल हो गया। इससे पहले माया खान ये देखते थे कि जो प्रॉपर्टी, जो रियल एस्टेट है, वो हमेशा ये ऐसा शोबा था जो हमेशा टॉप पर रहता था, लेकिन इसको अगर किसी ने मात दी है तो वो दी है बिटकॉइन ने। हाँ, प्रॉपर्टी का तो ऐसा था, ऑब्वियसली लोग कहते हैं कि कुछ नहीं है तो प्रॉपर्टी बना के रख दो, वो कभी नुकसान नहीं देगी, तुम लोगों को पैसा देकर ही जाएगी। वो वाली बात है कि तुमने एक कैश क्रॉस जो है करके ना वो एक चेक रखा हुआ है, लेकिन अब उसका भी जो है वो पीछे छोड़ दिया। और कितने फीसद से छोड़ा है बिटकॉइन ने? बिल्कुल, ये आपको बताना बहुत जरूरी है। साल 2021 में बिटकॉइन का मुनाफा 87% रहा, 87%, जबकि दूसरे नंबर पर रियल एस्टेट का शोबा रहा, जो किसी वक्त पहले नंबर पर हुआ करता था, लेकिन अब वो दूसरे नंबर पर आ गया बिटकॉइन के बाद। और अगर हम ये भी बताएं आपको कि रियल एस्टेट का कीमत बढ़ने के लिहाज से सालाना मुनाफा 23% रहा, यानी जो प्रॉपर्टी 1 करोड़ की थी वो बढ़कर 1 करोड़ 23 लाख की हो चुकी। बिल्कुल, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए मुतारिफ करदा रोशन डिजिटल अकाउंट्स के जरिए नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट यानी कि डॉलर के बेसिस पे होगा का मुनाफा 18% और पाकिस्तानी रुपए में सर्टिफिकेट का मुनाफा 11% रहा 2021 में। भाई शादी अहमद, बहुत कुछ हुआ 2021 में। हम जैसे आपको बता रहे हैं कि इस तरीके से जो इकोनॉमिकल राउंड अप भी हमने आपको बताया कि क्या चीज अच्छी रही, किसका में फायदा हुआ, किसका में नुकसान हुआ। आपका 2021 में से कैसा गुजरा? इकोनॉमिकली हर लिहाज से अल्लाह का शुक्र है। सी, अगर कुछ भी चैलेंजेस आए तो बहुत अच्छा रहा, चैलेंजेस आए, परेशानी भी आई थोड़ी सी, लेकिन फिर होता है कि यार एट द एंड आपको पता है कि सबसे ज्यादा जो मेरे लिए अच्छी बात रही ना, वो मैंने प्रोग्राम के शुरू में भी कही थी जब हम लोगों ने, बाय द वे हमारे सुबह सवेरे पाकिस्तान को भी माशाल्लाह 1 महीना तकरीबन मुकम्मल हो चुका है, उससे ज्यादा हमें हो चुके हैं। और जब शुरू में हुआ था ना तो हमने कहा सुबह सवेरे पाकिस्तान स्टार्ट हुआ 2021 में, तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है? तुम्हारी देखो मुझसे मुलाकात हुई 2021 में, तुमने सोचा था कभी? बिल्कुल, मुझे नहीं पता था कि मुझे माया खान से मुलाकात करनी पड़ेगी। करनी पड़ेगी। लेकिन यहाँ पर ये जानना ही बहुत जरूरी है कि 2021 में जैसे कि हमने बहुत सारे सबक भी सीखे, तो ब्रेक के बाद इस पर भी बात करेंगे कि आपने क्या सबक सीखा, आपने 2021 में क्या सीखा, क्या खोया। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी हम ब्रेक शामिल कर लेते हैं। ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, बहुत सारे मौज़ूआत पर गुफ्तगू होगी। और देख रहे हैं आप सब सवेरे पाकिस्तान 2021 का आखिरी प्रोग्राम, क्योंकि 2022 की बहुत सारी बातें जो हम करेंगे आगे आने वाले प्रोग्राम के हिस्से में, लेकिन कुछ आपको 2021 का दुनिया का आखिरी चक्कर तो जरूर लगवाते हैं। आखिरी चक्कर लगाना बहुत जरूरी है, और चक्कर भी ऐसा जिसमें बहुत सारे लोग जख्मी हो गए सिर्फ और सिर्फ एक गुलहरी से, एक मासूम गुलहरी से। क्या हो गया यार? मासूम सी क्यूट सी तो होती है गुलहरी, शाहजेब, लेकिन उसने 18 लोगों को जख्मी कर दिया। वो गुलहरी ने तबाही मचा दी है वेल्स में, और गुलहरी ने लोगों के घरों पर, बागीचों पर, पिछले हिस्सों में घुसकर बच्चों और पालतू जानवरों को जख्मी किया, उन पर अटैक किया, यहाँ तक कि इंतजामिया ने लोगों को 2 दिन के लिए घरों में रहने की हिदायत कर दी। उसको गुस्सा आ गया होगा किसी बात पे, वरना वो गुस्सा नहीं कर सकती। उनको किसी गुस्सा आ गया होगा, भूख लगी होगी, कहते हैं ना बीपी हाई हो जाता है भूख में। मतलब ये माया की बात से अंदाजा लगाया जा सकता है, जब इनको भूख लग रही होगी कुछ भी कर सकती है, किसी को खा सकती है। खैर, हम व्हाट्सएप की बात करते हैं। व्हाट्सएप अब बैंक भी बन चुका है, आप व्हाट्सएप के थ्रू ट्रांजैक्शंस भी कर चुके हैं। ये सहूलत मुख्तलिफ ममालिक को मुतारिफ कराई गई है, जिसके जरिए सार्फिन रकम की लेन देन कर सकते हैं। एग्जैक्टली, लेकिन अभी तक ये फीचर जो है बहुत लिमिटेड जगहों पे है, क्योंकि अभी टेस्टल ट्रायल्स उस पर है स्टेज पर, कि अगर देखेंगे कि हमने गुज़श्ता रोज जो है वो कम्युनिटी के ऊपर बताया कि व्हाट्सएप ने जो है वो एक अलग कम्युनिटी जो है वो इंट्रोड्यूस करने वाले हैं फीचर। लेकिन अब ये जो बैंक वाला है जिसमें आप अपने पेमेंट्स भी ट्रांसफर कर सकते हैं, ऑब्वियसली क्योंकि यहाँ पे पैसा इन्वॉल्व है तो ट्रांजैक्शन वाला मामला थोड़ा नाजुक होता है, इसलिए उन्होंने बहुत अभी ट्रायल बेसिस पे कम जगहों पे किया है। पूरी दुनिया में आएगा वंस इट्स सक्सेसफुल। बिल्कुल, ऐसी एप्लीकेशन हो जाएगी कि आपको सबसे पहले इनेबल करना पड़ेगा ये ऑप्शन, बैंक टू बैंक ट्रांजैक्शन, और उसके बाद अपने व्हाट्सएप के जरिए बड़ी इजीली आप पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। आपका मास्क कहाँ है? मेरा मास्क यहाँ हाँ यहाँ है ना, वेरी गुड, जबरदस्त। लेकिन आपने मास्क बहुत सारे देखे होंगे, इस तरह का मास्क नहीं देखा होगा आपने। अच्छा, इसमें क्या? इसमें क्या है जनाब कि ये जो कोरोना के बाद अब ये एक नया तरह का जो मास्क आया है, ये यूक्रेन के एक फनकार हैं जिन्होंने तैयार किया है एक ऐसा मास्क जो पूरी दुनिया में सोशल मीडिया पर इस वक्त फेमस हो रहा है। मास्क के पहनने से इंसान मशीन ज्यादा लगता है और मास्क कम लगता है। हाँ मतलब हाँ, इंसान कम लगता है। अगर शाज़ेब पहने तो बिल्कुल भी जो है ना वो एक मुख्तलिफ इंसान लगेगा। घूम फिर के मेरे ऊपर आ जाती है। जाहिर
खैरें आनी पड़ती है। 2021 का आखिरी शो है ये, आखिरी शो है। तो हम इससे बात करें आर्टिस्टिक मास्क की, और ये मास्क उन्होंने तैयार किए हैं, बहुत मुख्तलिफ किस्म के हैं, बड़े आर्टिस्टिक इस तरीके से, जैसे कि माया जिक्र कर रही है कि आपको बिल्कुल एक मशीन वाली लुक की आपको देते हैं। तो अब पता नहीं इसको इस्तेमाल करने से आप मुख्तलिफ वायरस से भी बच सकते हैं, ये नहीं पता, लेकिन आपसे लोग डर जरूर सकते हैं इस तरह की उनकी लुक से कि लोग आपसे घबरा जाएंगे आपको देख। स्वाद चलते हैं कि स्वाद से एक बड़ी अहम खबर हमने देखी जो सामने आई, और वो खबर कुछ यूं थी कि वहां पर एक नया लॉ मुतारिफ कराया जा रहा है, एक नई चीज पर बात हो रही है, कुछ रिपोर्ट सामने आ रही हैं, और वो किस किस्म की रिपोर्ट्स हैं, क्या है? रिपोर्ट्स ये हैं कि जो भी शादी के हवाले से है, क्योंकि अगर किसी ने कोई कुछ इक़दाम है, उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं किया तो अब KPK में उसका नमाज जनाजा नहीं पढ़ा है, नमाज जनाजा नहीं पढ़ाया जाएगा, और शादी पर सिर्फ और सिर्फ खजूरें पेश की जाएंगी मेहमानों को, खजूरों के अलावा कुछ पेश नहीं किया जाएगा। आपको ये सब कुछ फॉलो करना है। गाँव दरखशेल में अवाम ने मुत्तफ़िका तौर पर शादियों में सिर्फ खजूर पेश करने और बारात में गाड़ियों की तादाद महदूद करने समेत दीगर इक़दाम पर इत्तफाक किया है। यानी कि अगर आपकी बारात भी जा रही है तो उसमें आप सिर्फ और सिर्फ 5 गाड़ियां शामिल कर सकते हैं। ऐसा नहीं हो सकता जैसे कि हम देखते हैं पूरा कारवान होता है, लंबी कतार होती है गाड़ियों की, और जो मेहमान हैं उनको सिर्फ और सिर्फ खजूरें पेश की जाएंगी। इस तरीके से ये नया लॉ जो है, शादी की बात कर रही हूँ, बट यानी कि शादी को सादगी से करने का जो है वो बेसिस ये रखने की कोशिश की जा रही है कि शादी को अब सादगी से रखा जाए। हो सकता है काफी जगहों पर इसका एतराज भी हो, लेकिन अगर देखा जाए तो शादी तो सादगी होनी चाहिए, सादगी से होनी चाहिए। और वैसे लोग जो है पाबंद हो जाते हैं कि भाई हमने खाना भी खिलाना है, खूब खर्चा करते हैं, तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ शरबत और खजूरों से आपने मेहमानों की तवाज़ो करनी है। इसके अलावा आपके ऊपर कोई ऐसी सख्ती नहीं होगी कि भाई आपने मेहमान आए तो उनको पूरे खाने का एहतमाम करना है, ये पूरा खर्चा करना है। तो खर्चा बचाने के लिए, उसको इकोनॉमिकल बनाने के लिए और लोगों के लिए शादी आसान बनाने के लिए खासतौर पर एक कदम उठाया गया है। और जो इस पर अमल नहीं करता उसका जो जनाजा है वो नहीं पढ़ाया जाएगा, जो वहाँ के मकामी मौलाना साहब हैं। ये बड़ा सख्त कदम के जो है वो एक बार हम रिपोर्ट भी देख लेते हैं, और आप भी देखिए और हम भी देखें कि इस पर क्या होने वाला है। स्वाद का गांव दुरशखेला, जहां लोगों ने शादी के मौके पर मेहमानों की तवाज़ो सिर्फ खजूर या मशरूबात से करने का फैसला कर लिया है। इलाके के इमाम मस्जिद का कहना है कि इनकी अपनी बेटी की शादी भी इसी तरह सादा तरीके से अंजाम पाई है। हमारी बेटी का निकाह मुहम्मदी सुन्नती मुहम्मदी में हुआ और लोग सारे गांव के खुश हुआ। ऐसा ये इलाके में जगह जगह पर ऐसा प्रोग्राम चल रहा है और लोग पसंद कर रहा है और लोग आ रहा है। फैसले का मकसद शादी ब्याह को आसान बनाना है। फैसले को मकामी अफराद की भी हिमायत हासिल है। हमने ये कोशिश की है कि सारे जो गलत रस्म रिवाज है उसको ख़त्म करिए, और हमने दूसरों को भी अपने साथ मिलाए। लोग पसंद करते हैं, इंशाल्लाह कामयाब हो जाएंगे। सादगी से शादी के फैसले पर दुरशखेला के अलावा ढठारा, मटा और शंगट मलमजबा में भी ये तय पाया है कि जो सादगी से शादी नहीं करेगा उसका जनाजा नहीं पढ़ाया जाएगा। कुवत खान, 92 न्यूज़, मटा, सवात। सख्त बात जो है ऑब्वियसली, और बड़ा आम फैसला है जो ये किया गया है, और मैं तो कहता हूँ खैर ये पूरे पाकिस्तान में इस किस्म के फैसले किए जा सकते हैं, लेकिन इस फैसले से क्या होगा, इसके जो नताइज हैं वो किस किस्म के सामने आएंगे। जो मुआशरे में जो ये रुझान है खासतौर पर मेहमान नवाजी का, लोगों को खाना खिलाने का, अगर इस तरीके से चेंज किया जाएगा तो उससे क्या रद्द-ए-अमल सामने आएगा। इन्हीं तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है चेयरमैन इस्लामी नजरियाती काउंसिल क़िबला यास साहब ने। क़िबला साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो मैं आपसे यही जानना चाहता हूँ कि सादगी से शादी के रुझान को फरोग देने के लिए जो ये इक़दाम उठाए गए हैं, इन फैसलों को आप कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सादगी से शादी का एहतमाम करना और शादी ब्याह में सादगी को फ़रोग देना, ये तो बहुत अच्छा मैलान है, और इसके लिए अगर कोई मुहिम चलाना चाहता है तो उसकी यकीनन पजीराई होनी चाहिए। लेकिन ये फैसला कि अगर किसी ने सादगी से शादी ना की, ना कराई और इन उसूलों का एहतमाम नहीं किया, तो फिर इमाम मस्जिद उसका जनाजा नहीं पड़ेगा। मेरा ख्याल में ये मुनासिब तरीका नहीं है। इस तरीके के अलावा और पाबंदियां मुमकिन हैं कि गांव के लोग या इलाके के लोग आपस में मिलकर फैसला करें, लेकिन जनाजे की नमाज जो है ये हर बंदे का हक है, और ऐसी
मिसाल कायम नहीं की जानी चाहिए। क़िबला साहब, मेरा एक सवाल है कि दीन इस्लाम जो है अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सादगी का जो है वो दर्स देता है, तो ज़रा इस हवाले से भी रहनुमाई फरमाइएगा कि दीन में सादगी का क्या हुक्म है? जी। दीन इस्लाम में तो एक बुनियादी उसूल है, और वो उसूल ये है कि ना तो बुखल से काम लिया जाए ना इसराफ से। एतदाल का तरीका जो है ये हमेशा इस्लाम ने हमें इसका सबक दिया है। तो यकीनन शादी ब्याह में वलीमे का तस्वर है, ऐलान का तस्वर है, थोड़ी बहुत मेहमान नवाजी अगर हो जाए इस्तिताअत के मुताबिक तो इसके अंदर कोई कबाहत नहीं है। लेकिन जहाँ नुमाइश की बात आ जाती है, जहाँ इसराफ की बात आ जाती है, जहाँ पे ये है कि आप लोगों को दिखाना चाहें अपनी सरवत, अपनी मालदारी, तो ये यकीनन खिलाफ इस्लाम है। इस्लाम इस किस्म के तर्ज अमल की इजाजत नहीं देता। और क़िबला यासब, यहाँ पर मैं ये भी जानना चाहता हूँ कि दूल्हे के घर वालों को या दूल्हे की फैमिली को किसी किस्म की नकदी या सोना ना देना, ये फैसला कितना खुशाइंद है? अब देखें कि जो कुछ ना कुछ तोहफे तहाइफ देना, ये अगर इस्तिताअत से बाला ना हो तो फिर तो ये, चूंकि ये खुशी का मौका है, मुनासिब है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मकदूर भर इस किस्म का एहतमाम फरमाया था। रस्मन भी हर मुआशरे का एक तरीका होता है, लेकिन बुनियादी बात यह है कि माली लिहाज से ऐसा ना हो कि वो इंसान की इस्तिताअत से बाहर हो और वो माली बोझ हो। तो इसको इस अंदाज से किया जाना चाहिए कि खुशदिली के साथ और अपनी इस्तिताअत के मुताबिक, बगैर इसराफ के। बिल्कुल। क़िबला साहब, एक और सवाल जहन में कि आजकल शादियों में शाह खर्ची जो है ना वो आम है। माँ बाप ज़ाहिर वालिदैन अच्छे तरीके से शादियाँ करते भी हैं, साथ साथ जहेज़ की भी जो है वो बहुत ज़्यादा डिमांड्स होती हैं, बहुत ज़्यादा जो मुतालबात किए जाते हैं। तो इस हवाले से आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? शादी ब्याह दुल्हा और दुल्हन और दो खानदानों, दो फैमिलीज के दरमियान एक मुआहदा होता है, और ये मुआहदा जो है ये आइंदा नस्लों को एक बेहतर तरबियत के लिए होता है। तो अगर इसकी असास जो है वो इस बुनियाद पे हो कि आप इसके बदले पैसे बटोरें और आप इसके बदले दुल्हन के घर वाले या दुल्हन वाले दुल्हा के घर वालों से माली मफाद हासिल करने की कोशिश करें, तो इसमें तो फिर वो रिश्ता जो है वो मोहब्बत और ताउन की असास पर नहीं रहता, वो माली मफाद की असास पे रहता है। इस किस्म की सूरत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर इस किस्म की सूरत पैदा हो जाए तो फिर मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत के ताल्लुकात बरकरार नहीं रह सकते। तो ये अंदाज जो है ये नामुनासिब। ठीक है। डॉक्टर क़िबला यास साहब हमारे साथ मौजूद थे और आपने अपना वक्त दिया हमारे शो में सुबह सवेरे पाकिस्तान में। आपका बहुत शुक्रिया इस अहम मौजू पर बात करने के लिए। और जैसे कि जिक्र हो रहा है 2021 के जाने का, 2022 को खुशामदीद कहने का, तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि 2022 कैसा गुजरेगा। 2021 के आखिरी लम्हात, 2021 के आखिरी चंद घंटे, 10:19 20 जो हैं ये 2021 के अब खत्म होंगे, क्योंकि कल का सूरज एक नया दिन, एक नया आगाज, एक नई आस और एक नई सुबह लेकर आएगा। लेकिन लोगों की सोचें उस जगह पर आकर रुक जाती हैं कि फलां सिचुएशन के हवाले से क्या होगा। जाहिर है गैब का इल्म सिर्फ रब ताला को जानते हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन इंसान अपनी तरफ से दूर अंदेशी से काम ले सकता है, तजर्बे से काम ले सकता है। क्या ख्याल है शाहजेब? लगता है कि आगे फ्यूचर पाकिस्तान का अल्हम्दुलिल्लाह सेफ है, लेकिन हालात क्या नजर आ रहे हैं? हालात के नजर आ रहे हैं, ये जानना भी जरूरी है, ये समझना भी जरूरी है कि जो हालात जिस किस्म के बनते जा रहे हैं उसमें हमें किस किस्म की जो रवैया इख्तियार करना है, आगे कैसे चलना है, 2021 कैसा गुजरा है उससे हमें क्या सीखना है, जो मैं 2021 में हमने गलतियां की हैं 2022 हमने नहीं करनी। तो ये तमाम बातें समझना बहुत ज़रूरी हैं, और इसी के लिए हमें ज्वाइन किया है हमारे शो में हमारे इल्म नजूम कनान चौधरी साहब ने। कनान साहब कैसे हैं आप? खैरियत से ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। कनान भाई, आपकी माशाल्लाह जितनी भी पेशगोइयाँ होती हैं तकरीबन सब सही साबित होती हैं, और बहुत सारी ऐसी पेशगोइयाँ जो हमने माजी में देखी हैं सही साबित हुई। आप जानना हम यही चाहते हैं कि 2021 जैसा गुजरा है उससे हमने क्या सीखा, और 2022 हमें किस तरीके से गुजारना है, उसमें क्या होने जा रहा है?
2021 کے بارے میں نے یہ پریڈکشن کی تھی کہ ہمیں ٹیکنالوجی کا استعمال جو ہے وہ زیادہ اچھے طریقے سے آ جائے گا, ہم اس کو استعمال کریں گے اور نیکسٹ لیول پہ لے کے جائیں گے. 2021 میں ہم نے سیکھا کہ ورک فرام ہوم اور پھر روبوٹس بھی کام کرنے لگے اور بہت ساری چیزیں. 2022 کی اگر میں بات کروں تو 2022 کو جمع کرنے سے 2 + 0 + 2 + 2 عدد 6 بنتا ہے, جو کہ وینس کا نمبر ہے. اور اس میں مون کا عدد 3 بار آتا ہے. مون کا عدد 2 ہے جو کہ 3 بار آتا ہے, تو مون کریٹیوٹی سے ریلیٹ کیا جاتا ہے. اور وینس جو ہے یہ انسان کی لائف کو بیٹرمنٹ کی طرف لے کے جاتا ہے, لگزوریس بناتا ہے لائف کو. تو اگر میں یہ کہوں کہ 2022 ایک ریلیف کا, ریکوری کا سال ہوگا تو یہ بات غلط نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ کریٹیو انڈسٹری جتنی بھی ہے اس میں بہت زیادہ پروگرس دیکھنے کو ملی. فرسٹ آف آل تو ہم آ جاتے ہیں میڈیا کی طرف. میڈیا کا رولنگ پلانٹ ہی وینس ہے. ہم نے دیکھا کہ پچھلے ٹائم پیریڈ میں میڈیا کے اوپر بہت زیادہ ڈاؤن فال رہا, لیکن ابھی میڈیا پاکستان کی ڈرامہ انڈسٹری, فلم انڈسٹری, میڈیا کے اندر جتنی بھی اس ڈومین میں آتی ہیں چیزیں وہ پروگرس میں دیکھنے کو ملیں گی ہمیں. مجھے ایسا لگتا ہے, میری پریڈکشن 2022 کے لیے یہ ہے کہ مین سٹریم میڈیا پلس سوشل میڈیا مرج ہو کے ایک نئی ڈائریکشن سے سامنے آئے گا, جو کہ زیادہ پازیٹیو ثابت ہوگا. نہ صرف میڈیا میں پہلے کی طرح فیم واپس آئے گا, پیسہ واپس آئے گا, چینلز کی اور انڈسٹری کی بہتری دیکھ رہا ہوں میں اس میں. الحمدللہ. یعنی کہ چینلز جو ہیں, آپ کی بات کاٹ رہی ہوں میں کرا صاحب, لیکن اس طرح چینلز کی سچویشنز رہی, لوگوں کی جابز بہت زیادہ ٹینشن کا شکار رہی, کام اس طرح سے نہیں ہوا, تو یہ بہتری کی طرف آتے ہوئے نظر آ رہا ہے. بہت بہتری نظر آ رہی ہے مجھے میڈیا میں. نہ صرف سیلریز بڑھیں گی جو کہ ہم نے دیکھا کہ پیچھے پرابلم رہا, اس کے علاوہ میڈیا میں مزید نئے چینلز بھی آئیں گے اور انڈسٹری ہر طرح سے پروگرس کرتی ہوئی نظر آ رہی. اب پاکستان کی طرف آ جاتے ہیں. میں بھی پاکستان کی طرف آئی تھی کہ اب ذرا وزیر اعظم پاکستان کی طرف آئیں کہ ان کی طرف بہت زیادہ وہ تنقید کا نشانہ بنے رہتے ہیں اور بنے رہے ہیں پچھلے عرصے میں. مایا جی, اس پر میں ذرا ڈیٹیل سے تھوڑی سی بات کروں گا. جب الیکشن ہو رہا تھا تو پاکستان کے تقریباً تمام اسٹرالوجر نے پریڈکٹ کیا تھا کہ خان صاحب کی کنڈلی میں یوگ نہیں ہے, وہ پرائم منسٹر نہیں بن سکتے. تو الحمدللہ میں نے پیشگوئی کی تھی کہ وہ پرائم منسٹر بن جائیں گے. پھر اس کے بعد بہت سارے لوگ یہ کہتے آ رہے ہیں کہ جی اس مہینے حکومت چلی جائے گی, اس مہینے چلی جائے گی. ابھی تک خود بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ کہتے رہتے ہیں ایسے. کچھ نہیں. ابھی 2022 کی سب سے پہلی پریڈکشن میری یہی ہے, اگین میں اپنی پچھلی پریڈکشن کو بیک کروں گا, کہ خان صاحب اپنے 5 سال پورے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے نیمرولوجیکلی اگر میں دیکھتا ہوں. سیکنڈ تھنگ اس کے لاسٹ ایئر میں نے پریڈکٹ کیا تھا کہ پی ڈی ایم کا اتحاد ٹوٹے گا اور اس میں ایک چیز نہیں ہوگی کہ آصفا کو لانچ کرے گی پیپلز پارٹی, اور جو بینیفیشری ہوگی پی ڈی ایم کی وہ پیپلز پارٹی ہوگی. ہم نے دیکھا ویسا ہوا بھی. اب بھی 2022 میں مجھے اگین جو پولیٹیکلی گین کرتی نظر آ رہی ہے وہ پیپلز پارٹی ہے. پیپلز پارٹی سندھ میں جی اوورآل پیپلز پارٹی ہمیں ایک سیکنڈ بڑی جماعت بن کے ابھرتی ہوئی نظر آئے گی. اپنے آپ کو دوبارہ سے فیم میں لے کے آئیں گے. صرف ایک پرابلم نظر آتا ہے, زرداری صاحب کی ہیلتھ, اللہ تعالیٰ انہیں صحت زندگی دے, جولائی تک ان کے معاملات. لیکن ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ ہیلتھ تو ان کی پرابلم میں رہے گی, اللہ ان کو صحت دے, لیکن گریجولی ہم یہ دیکھیں گے کہ جولائی تک تمام کیسز جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے, زرداری صاحب کے, گریجولی وہ ختم ہوتے ہوئے نظر آئیں گے, اختتام پذیر ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. اور وہیں پہ جو بلاول بھٹو ہیں وہ پارٹی کو بہتر طریقے سے لیڈ کریں گے, کیونکہ ابھی دسمبر میں جب برسی آئی تھی بی بی کی, اس کے بعد کا جو چارٹ ہے پیپلز پارٹی کا وہ بہت ڈومینیٹ کرتی نظر آ رہی ہے پیپلز پارٹی. اچھا, یہ ڈومینیٹ تو کر رہی ہے. یہاں پر میں ایک ایڈیشن اور کر دیتا ہوں سوال کی, کہ پھر جو اگلی حکومت ہے آپ اس کو اس میں کون دیکھ رہے ہیں, کس کے آنے کے چانسز زیادہ ہیں؟ کیا پی ٹی آئی حکومت کنٹینیو کرے گی, یا جیسا کہ آپ پیپلز پارٹی کا ذکر کر رہے ہیں؟ یہ کیا نا سوال شاہد 2021 کا بہترین سوال کر لیا. میں اس کا ڈیٹیل کے ساتھ جواب دیتا ہوں. جب عمران خان صاحب الیکشن لڑ رہے تھے تو میں نے ایک عدد بتایا تھا کہ عمران خان کیوں پرائم منسٹر بنیں گے, تو میں نے بتایا تھا کہ 7 کا عدد ان کے لیے لکی ہے. تو 25 رن سے انہوں نے ورلڈ کپ جیتا تھا, 25 اپریل کو تحریک انصاف کی بنیاد رکھی تھی, اور 25 جولائی کو الیکشن تھا. تو میں نے پریڈکٹ کیا تھا کہ خان صاحب پرائم منسٹر بنیں گے. 2023 میں سیکنڈ الیکشن ہونے جا رہا ہے. 2023 کو اگر ہم جمع کریں 2 + 0 + 2 + 3 تو یہ 7 کا عدد بنتا ہے. تو یہ ایک چیز ہوگی. سیکنڈ تھنگ از نہیں, ایک چیز ہوگی یعنی کہ کنٹینیوٹی ہوگی. جی خان صاحب اس کے چانسز ہیں کنٹینیو ہونے کے. اور جو کمپلیٹ پریڈکشن ہے وہ پھر الیکشن کی ڈیٹ آنے کے بعد میں کروں گا, لیکن یہاں پہ عدد خان صاحب کو فیور کر رہا ہے. لیکن سیکنڈلی اگر میں دیکھوں کون فیور نہیں کر, کوئی بھی اگر ٹف ٹائم خان صاحب کو دے سکتا ہے 2023 میں
تو وہ بلاول بھٹو زرداری ہوں گے. یعنی سیکنڈ بگ پارٹی جو بننے جا رہی ہے پاکستان میں وہ پیپلز پارٹی ہوگی. ان کے ریوائول کا ٹائم 2022 کے آغاز سے ہی شروع ہو جائے گا اور کرپشن کے کیسز بھی ختم ہوتے گریجولی. تو ایسے میں نون لیگ کہاں کھڑی ہے؟ میں بھی یہی پوچھ رہے تھے کہ نون لیگ کہاں گئی یہاں پر؟ مریم نواز شریف آ رہے ہیں نہیں آ رہے ہیں؟ یہی باتیں بڑی چل رہی ہیں اور یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ نواز شریف واقعی آ رہے ہیں نہیں آ رہے. اچھا اس میں نیمرولوجی کا بہت ہی انٹرسٹنگ ایک فیکٹر تھا کہ جب ہم نے دیکھا کہ میں نے اس پر پریڈکشن بھی کی تھی. نواز شریف صاحب کی جب حکومت پہلے گئی تھی تو 1999 میں گئی تھی. 1999 کو اگر ہم جمع کریں تو عدد 1 بنتا ہے اور حکومت گئی تھی 12 تاریخ کو جس کا عدد 3 بنتا ہے. اس دفعہ اگر ہم دیکھیں تو 2017 میں حکومت گئی تھی جس کا عدد 1 بنتا ہے ایئر کا, ٹھیک ہے, اور حکومت فیصلہ کب آیا تھا حکومت ڈسمس کرنے کا 21 جولائی کو. 21 کو جمع کریں تو عدد 3 بنتا ہے. پھر 1999 میں جب پرابلم ہوا تو 2001 میں نواز شریف صاحب باہر گئے تھے جس کا عدد 3 بن رہا تھا. میں نے پیشگوئی کی تھی کہ 2019 کے اینڈ پہ باہر جائیں گے کیونکہ اس کا عدد 3 بن رہا ہے. وہاں پہ وہ گئے. پھر وہ واپس کب آئے تھے نواز شریف صاحب؟ جس سال میں واپس آئے تھے اس کا عدد 6 بن رہا تھا. ابھی اس سال کا عدد 6 بن رہا ہے. تو نیمرولوجیکلی نمبرز تو فیور کر رہے ہیں. ہم دیکھیں گے کہ جیسے جیسے 2022 گزرتا جائے گا نواز شریف صاحب کو گریجولی تمام کیسز سے ریلیف ملتا جائے گا. ریلیف کا سال ہے بٹ مجھے ریلیف کا سال ہے یہ نواز شریف صاحب بالکل, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ان کا ابھی واپس آنا تھوڑا مشکل ہے. بائی اینڈ آف ایئر کچھ پاسبلٹی نظر آ رہی ہے 2022 کے اینڈ میں. جی بالکل. اچھا اب کران صاحب ایک بڑا امپورٹنٹ سوال جو ہم لوگ آئے دن میں اور شاہد جس پر آواز اٹھا رہے ہوتے ہیں اور ہم سب پریشان ہیں وہ عوام کے لیے پریشان ہیں, عوام کے لیے مہنگائی کے لیے پریشان ہیں. منی بجٹ کل آیا, اس کو دیکھ ہونے کے بعد ہماری پریشانیوں میں اور اضافہ ہو گیا. ایک عام انسان کے طور پہ ہمارے بھی اخراجات ہیں, ہمیں بھی گھر چلانا ہے, ہمیں بھی اپنا بجٹ دیکھنا ہے. اور متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والی بات میں کر رہی ہوں کہ وہ جو لوگ جو بالکل بہت ہی زیادہ مشکل سے اپنی بیسس جو ہے وہ میٹ کر پاتے ہیں, ایک عام آدمی کے لیے 2022 کیسے رہے گا اور سب سے اچھا کس حوالے سے رہے گا؟ دیکھیں 2022 کی اگر میں بات کروں عام آدمی کے حوالے سے تو جو آنیسٹ پریڈکشن بنتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک چھوٹا سا ریلیف ہمیں مارچ 2022 میں مہنگائی کو لے کر دیکھنے کو ملے گا. چھوٹا سا ریلیف, ناٹ بگ. پھر اس کے بعد بڑے ریلیف کی اگر میں بات کروں تو یہ جولائی اگست میں جا کے پاسبلٹیز کی نظر آتی ہے. بڑا ریلیف ملے گا, بڑا ریلیف ملے گا. تو تب تک پرابلمز ہیں اور اچھی خاصی ہیں. اب تو ہم کہتے ہیں نا کہ مشکلیں اتنی ہوئی کہ آسا ہو گئی, عادت ہو گئی ہے سب کو اس کا ملنے کی. لیکن اب ڈالر کی بات کرتے ہیں. ڈالر مسلسل جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ بڑھ رہا ہے. آئے دن شاہزیب ڈالر پھر سے بڑھ گیا, ہم لوگ مہنگائی پھر سے بڑھ گئی. بہت ڈالر نا میرے پاس, مجھے بڑی اس کو بہت ڈالر ہے, اس کی ساری شاپنگ کرواؤں گی میں. ابھی برتھ ڈے گفٹ بھی باقی ہے اس کو دینا. تو مجھے ایک بات بتائیے, ڈالر کی سچویشن کیا لگتی ہے کہ اب پاکستان کا جو روپیہ ہے وہ اور نیچے آئے گا یا روپیہ اور بیٹر ہونے کی سچویشن نظر آ رہی ہے؟ 2 چیزیں مجھے 2022 کے حوالے سے خان صاحب کی ڈیٹ آف برتھ کو لے کے اور پاکستان کی ڈیٹ آف برتھ کو لے کے پازیٹیو نظر آتی ہے. کینسرین اور لیو کے بالکل. تو اس میں جو پازیٹیوٹی نظر آتی ہے وہ یہ کہ ایک تو پاکستان کے قرضہ جات کی ادائیگی کے حوالے سے بڑا اہم سال ہے. اس میں کافی پازیٹیو پیش رفت نظر آ رہی ہے, امپروو ہوگی چیزیں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ پاکستانی اکانومی انشاءاللہ پروگرس میں آئے گی. تو جب پاکستانی روپیہ بہتر ہوگا تو ڈالر ڈیفینیٹلی انشاءاللہ نیچے آئے گا. سلمان شاہ صاحب بھی ذکر کر رہے تھے کہ 2022 میں جو اکنامک کنڈیشنز ہیں بہتر ہونے کی طرف تو وہی والی بات ہے نا کہ بیسس اس پر ہے نا کہ اگر اکانومی بہتر ہوتی ہے تو عوام خوش ہوتی ہے, عوام خوش ہوتی ہے تو حکومت کے ساتھ بھی اس کے جو ہے نا پھر وہ فیور بڑھنا چل جاتے ہیں کہ جب تک کے چیلنجز تھا وہ عوام کا رخ بدلے گا اور پھر آگے الیکشن میں بھی آپ کریں وہ 7 نمبر 7 دے گا. بالکل. لیکن مایا جی یہاں پہ یہ چیز دیکھنے والی ہے کہ جب اکانومی کسی بھی کنٹری کی بہتر ہوتی ہے تو ریلیف عوام کو ملتا ہے, لیکن بیچ میں یہاں پر IMF آ جاتا ہے. یہ تھوڑا سا پرابلم ہے, لیکن انشاءاللہ اگست کے بعد اچھی خبریں ہیں مہنگائی کے حوالے سے. اچھا اب یہ مہنگائی کی بات کے بعد جیسے کہ میں یوں کر کے رک کرتا ہوں کے میدان کا, تو اگر ہم کرکٹ ٹیم کی بات کریں بہت اچھی پرفارمنس رہی ہے ماشاءاللہ, ہم کو نظر بد سے بچائے اللہ تعالیٰ. اور جس طریقے سے ہم نے بھارت کو بھی ہرایا وہ بھی سب کے سامنے ہے, 10 کی 10 وکٹوں سے ہرا دیا. جو پرفارمنس ہم نے 2021 میں اپنی ٹیم کی دیکھی ہے, اکنامک کرکٹ ٹیم کی, یہاں تک کہ ہماری انڈر 19 ٹیم بھی ماشاءاللہ بہت اچھا پرفارم کر رہی ہے. ٹیم ماشاءاللہ کرکٹ کے حوالے سے ہمارے ستارے بہت اچھے چل رہے ہیں. تو 2022 کے ستارے کیسے ہیں ہماری قومی کرکٹ؟ اس میں بھی ایک انٹرسٹنگ فیکٹر ہے نیمرولوجی کا. بابر اعظم کی ڈیٹ آف برتھ کو اگر ہم دیکھیں تو 15 ہے. 15 کو جمع کرے 5 اور 1 عدد 6 بنتا ہے. بھارت کو بھی ہم نے 24 تاریخ کو ہرایا تھا جس کا عدد 6 بنتا ہے. تو اب 6 کا سال شروع ہونے جا رہا ہے, تو بابر
بابر اعظم کے لیے بہت لکی. نہ صرف وہ اچھے کیپٹن کے طور پہ لیڈ کریں گے ٹیم کو, بلکہ وہ ٹاپ سکورر بھی رہیں گے اس سال میں, اور ان کی رینکنگ میں بھی بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو پاکستانی ٹیم ڈیفینیٹلی بہتر پرفارم کرے گی انشاءاللہ. اور پی ایس ایل بھی ہمارا بہت اچھا ہوگا. کھیلوں کے حوالے سے جو پلانٹری پوزیشن ہے بہت لکی بنی ہوئی ہے پاکستان کے لیے. تو یہ انشاءاللہ کھیلوں کے حوالے سے تو خوشخبریاں ہمیں ملتی رہیں گی. مہنگائی کا پرابلم ضرور ہے, لیکن یہ ہمیں انٹرٹین کرتے ہیں. یہ سیجیٹیرین ہے, یہ ابھی دسمبر کے شروع میں پیدا ہوا ہے. یہ کنجوس ہے کہ یہ شاہ خرچ ہے؟ سیجیٹیریس لوگ اسپرچولی اسٹرانگ ہوتے ہیں اور پیسے کے معاملے میں بڑے لکی ہوتے ہیں. تو 2022 میں موسٹ آف سیجیٹیریس گھر چینج کرنے, رینوویٹ کروانے یا گاڑی واڑی خریدنے کے چکر میں رہیں گے, اور اس میں کامیاب ہوتے بھی نظر آئیں. اچھا, جب سب سے اچھا کون سا زوڈیا کا نام ہے, کیونکہ وقت جلدی گزر رہا ہے, کون سا زوڈیا کے حوالے سے 2022 بہت لکی رہے گا؟ ٹورس جو ہے سب سے لکی زوڈیک سائن رہنے والا ہے میرے والد صاحب کے حوالے سے. اور صحت کے حوالے سے بھی اچھا رہے گا ٹورس. صحت کے حوالے سے بھی اچھا رہے گا. والد صاحب کی بہو آ جائے گی, ٹورس والے سسر کے بہو آ جائے گی. اس کے بعد تھینک یو سو مچ گران صاحب آنے کا, سو کائنڈ آف یو, تھینک یو سو مچ, آل دا ویری بیسٹ. اور پاکستان کے لیے آل دا ویری بیسٹ, اپنی زمین کے لیے آل دا ویری بیسٹ, پوری دنیا کے لیے آل دا ویری بیسٹ. اور لیکن ساتھ ساتھ رہی گا ہمارے ساتھ صبح سویرے پاکستان, اور اتنی انٹرسٹنگ چیزیں اور باقی, کیونکہ چند ہمیں رہ گئے 2021 کو ختم ہونے میں. شروع کریں گے مل کر, لیکن اس وقفے کے بعد. پتہ نہیں کیا کیا باتیں کر رہی ہیں. خیر, آپ کو خوش آمدید کہیں گے. پریشان ہو رہی ہوں کرائم ریٹ کو دیکھ کر. بالکل, اور ہم ذکر کریں گے کرائم ریٹ کا, کیونکہ 2021 میں جو کچھ گزرا ہے اس کی بات ہو رہی ہے. 2021 میں کرائم ریٹ کتنا رہا مختلف شہروں کا, مختلف صوبوں کا, اس پہ بات کرنا بہت ضروری ہے تاکہ اس میں بہتری آئے. یہ ہائی لائٹ کیا جائے ایشو کہ کرائم ریٹ کو کم سے کم کرنا ہے, اور یہ بہت ضروری ہے. شہریوں کو محفوظ کرنا ہے. اگر ہم سب سے پہلے کراچی کی بات کریں تو کراچی کے شہری سڑکوں پر لٹتے رہے, مسلسل لٹتے رہے, موبائل فون چھنتے رہے, گاڑیاں بھی چھنتی رہیں, چوریاں بھی ہوتی رہیں, سب کچھ اسٹریٹ کرائم میں مسلسل اضافہ ہی رہا. اور سال بھر کے دوران 75,000 سے زائد وارداتوں میں شہری کروڑوں روپے مالیت کی چیزوں سے, سامان سے محروم ہو گئے. بالکل ایسا ہے. فیاض یونس کی ایک رپورٹ ہے, اور اس حوالے سے کراچی کے کرائم کے حوالے سے, اسٹریٹ کرائم کے حوالے سے, لیٹس ہیو اے لک پلیز. سال 2021 میں شہر کا کوئی علاقہ اسٹریٹ کرمنل سے محفوظ نہیں رہا. اورنگی سے قائد آباد تک اور کلفٹن سے گلشن معمار تک اسٹریٹ کرمنل وارداتیں کرتے رہے. سال 2021 میں بھی اسٹریٹ کرمنلز بے لگام رہے. شہر بھر میں 75,000 سے زائد وارداتیں ہوئیں. ڈکیتی مزاحمت پر 800 سے زائد شہری زخمی ہوئے, جبکہ گزشتہ برس 622 افراد مزاحمت پر زخمی ہوئے تھے. رپورٹ کے مطابق سال 2021 میں شہری 48,000 سے زائد موٹر سائیکلوں, 25,000 سے زائد موبائل فون سے محروم کر دیے گئے. جنوری تا دسمبر شہریوں کی 2,000 سے زائد گاڑیاں چوری اور چھین لی گئیں. یہ بات صحیح ہے کہ اسٹریٹ کرائم میں اضافہ ہوا ہے ٹائم کے ساتھ, لیکن ہم نے موٹر سائیکل اسکواڈز بنا رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ ہم کوشش کریں گے کنوکشن زیادہ سے زیادہ ہو سکے. اس کے علاوہ ٹیکنیکل مدد سے بھی ہم کوشش کر رہے ہیں, جو جہاں تک ہو سکتے ہیں ہم سے کریں. ڈپلائمنٹ بڑھائی ہے ہم نے, اسنیپ چیکنگ بڑھائی ہے, لیکن کنونسنگ رزلٹ آنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا. CPLC رپورٹ کے مطابق رواں برس گزشتہ برس کے مقابلے موٹر سائیکل چھیننے کی وارداتوں میں 25%, چوری میں 34% اضافہ ہوا. گاڑی چوری کے واقعات میں 21% اور چھیننے میں 19% اضافہ ہوا. گزشتہ برس کے مقابلے میں رواں برس موبائل فون چھیننے کے بھی 18% وارداتیں زیادہ ہوئی. شہری شکوا کرتے ہیں سال بھر لٹتے رہے, محافظ کہاں ہیں؟ شہریوں کا کہنا ہے کہ پولیس بڑھتے ہوئے اسٹریٹ کرائم پر قابو پانے کے لیے ترجیحی بنیاد پر اقدامات کرے تاکہ اسٹریٹ کرائم کی شرح کم ہو سکے. کیمرامین محمد آصف کے ساتھ فیاض یونس, 92 نیوز, کراچی.
शाहजेब, ये कराची के हालात थे, लेकिन इस्लामाबाद भी कुछ पीछे नहीं है इन वारदातों में। गाड़ी छीनने के वारदातें जो है, किडनैपिंग के जो है, बैंक डकैती, इस हवाले से इस्लामाबाद में भी कुछ तरह की वारदातें बहुत सामने आईं और पुलिस एहलकारों पर फायरिंग के वाक़यात में बहुत इजाफा हुआ। गुज़िश्ता साल कार चोरी की 569 वारदातें हुई हैं। और मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे बिलाल अफरीदी से इस हवाले में कि इस्लामाबाद में क्या हाल रहा है। 2021 का साल शहर इक़्तिदार के लिए इंतहाई बुरा साबित हुआ। जराइम पेशा अफराद ने मिसाली पुलिस की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगा दिया। 3 IGs की तब्दीली के बावजूद सूरत हाल बेहतर न हो सकी। इस्लामाबाद में गुज़िश्ता 4 साल में सबसे ज्यादा डकैतियां 2021 में हुई। 19 डकैती के वारदातों में शहरी करोड़ों रुपए से महरूम हुए। शहरियों के साथ साथ पुलिस एहलकार भी गैर महफूज रहे। शहर में औसतन यौमिया 2 गाड़ियां चोरी हुई। गाड़ियों की 570 जबकि दीगर चोरियों की 927 वारदातें हुई। 330 राहज़नी की वारदातें हुई। 1067 मोटरसाइकिल चोरी हुए। अरकान पार्लियामेंट भी चोरी की वारदातों से महफूज न रहे। 2021 के आगाज पर ही पुलिस की ही हाथों उसामा सत्ती नामी नौजवान को कत्ल करना पुलिस को महंगा पड़ गया। थाना रमना की हुदूद में 12 साल बच्ची की मेट्रो स्टेशन से लाश बरामद हुई। थाना I9 के हुदूद में 2 बैंक डकैतियों ने भी पुलिस की कारकर्दगी के पोल खोल दिए। थाना शम्स कॉलोनी और सब्जी मंडी की हुदूद में ट्रक ड्राइवर से डकैती में 2 ट्रक ड्राइवर्स को कत्ल किया गया। मिसाली पुलिस में सिर्फ तकर्रियां और तबादले ही होते रहे। साल के आखिरी माह में वफाकी पुलिस के तमाम छोटे और बड़े अफसरान समेत IG इस्लामाबाद को भी तब्दील कर दिया गया। बिलाल अफरीदी, 92 न्यूज़, इस्लामाबाद। तो इस्लामाबाद की रिपोर्ट आपने देखी कि वहाँ पर क्या सूरत हाल रही। तो अब हम जिक्र कर लेते हैं खैबर पख्तूनख्वा का, जहाँ पर हमने ये देखा कि 2021 पुलिस एहलकारों के लिए बहुत भारी रहा। जो अदाद शुमार हमारे सामने आ रहे हैं, 48 पुलिस एहलकार फ़राइज़ के अंजामदही के दौरान शहादत के रुतबे पर फाइज हुए और तकरीबन 44 एहलकार ज़ख्मी भी हुए। और इस साल के दौरान 110 दहशतगर्दों को मंतकी अंजाम तक भी पहुँचाया गया। तो इस हवाले से भी हम रिपोर्ट देख लेते हैं जीशान काका खेल की। 2021 खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के लिए चैलेंज और बड़ा साल साबित हुआ। साल रफ्ता में खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के 48 एहलकार फ़राइज़ की अंजाम दही के दौरान शहादत के रुतबे पर फाइज हुए, जबकि 48 जख्मी हुए। पुलिस के आदाद शुमार के मुताबिक एक साल में मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान 110 दहशतगर्द मारे गए, जबकि 599 को कानून के शिकंजे में जकड़ा। TTD ने अपनी मुख्तलिफ कार्रवाइयों के अंदर 599 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया। दहशत की कार्रवाइयों में ये मुलविस थे। 2021 में खैबर पख्तूनख्वा में बढ़ते स्ट्रीट क्राइम की रोकथाम के लिए अबाबिल फोर्स के नाम से नया स्क्वाड कायम किया गया। पुलिस के मुताबिक साल रफ्ता में गाड़ियां छीनने के वाक़यात में 14% कमी आई। एक साल के दौरान 19,220 सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशन किए गए और 1,11,000 से ज्यादा अफराद को कानून की गिरफ्त में लाया गया। हमने सूबे के अंदर सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशंस किए 19,220 सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशंस और उसमें 1,11,057 गैर कानूनी असलहा की रोकथाम के लिए इकदामात के दौरान 2,223 राइफल्स, 6,744 शॉट गन्स, 3,000 कलाशनकोफ, 53 कालाकोफ, 208 हैंड ग्रेनेड, 6 रॉकेट लॉन्चर्स पकड़े गए। साल रवा के दौरान थानों में शहरियों की रहनुमाई और सहूलत के लिए मददगार तैनात किए गए। जीशान काका खेल, 92 न्यूज़, पेशावर। ये तो थी खैबर पख्तूनख्वा की रिपोर्ट। और अब चलते हैं बलूचिस्तान की तरफ, जहां 2020 की निस्बत 2021 में ऑलमोस्ट शाहजेब 90% फीसद इजाफा हुआ क्राइम्स में। इसके बावजूद अवाम के जो हौसले थे वो बुलंद रहे और दहशतगर्दी की खात्मे के लिए अवाम पुलिस के साथ शाना बशाना नजर आई। ये रिपोर्ट देखते हैं हमारे नुमाइंदे से फजल तवाब की। देखते हैं क्या है रिपोर्ट में। बलूचिस्तान में साल 2021 के दौरान भी दहशत और वहशत के काले घने बादल छट ना सके। सूबे में दहशतगर्दाना वाक़यात 2020 की निस्बत 89% ज्यादा रनुमा हुए। कहीं नामालूम गोलियों की तड़तड़ाहट तो कहीं आग उगलते बारूद ने भयानक खौफ की फिजा को कायम किए रखा। महकमे दाखिला की रिपोर्ट के मुताबिक साल 2021 में दहशतगर्दी के 260 वाक़यात में 138 अफराद लुक्मे अजल बने, जबकि 421 अफराद जख्मी हुए। पिछली गवर्नमेंट में हमसाया मुल्क में जिस तरह से अफगानिस्तान की सरजमीन और हिंदुस्तान का पैसा इस्तेमाल हो रहा था, मैं समझता हूँ अगर उनको उनके अज़ाइम में कामयाब
उन्हें देते तो ये दहशतगर्दी और ये चीज़ें बहुत बढ़ जाती, लेकिन हमारे फोर्सेस ने और कुर्बानियाँ देकर उनके तमाम अज़ाइम को कामयाब होने नहीं दिया। साल 2021 के दौरान 37 आईडी बम धमाकों में 20 अफराद शहीद, 74 जख्मी हुए, जबकि दस्ती बम के 36 हमलों में 6 अफराद जाँ बहक, 73 जख्मी हुए। ताहम दहशतगर्दी के पे दर पे वाक़यात भी यहाँ रहने वालों के हौसले पस्त न कर सकी। बहुत सारी ऐसी कोशिशें की गई कि हमें बांटा भी जाए और हमारे ऊपर दहशतगर्दी के ऐसे ऐसे हमले हुए हमारी आर्म फोर्सेस पे, हमारी पुलिस पे और बाकी एजेंसीज़ पे। तो मेरा ख्याल से हम एज अ कौम, एज अ पाकिस्तानी कौम, हम हमेशा पुरज़म हैं। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2021 में पोलियो वर्कर्स, ट्रेनों, सुई गैस पाइपलाइनों, केस्को टावर्स पर हमलों और फिरका वराना दहशतगर्दी का कोई भी वाक़या रूनुमान नहीं हुआ, जबकि मजहबी इंतहा पसंदी और कोस्ट गार्ड पर हमले का एक एक वाक़या रूनुमा हुआ। 2022 के लिए हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज और अवाम पर उम्मीद है कि इस बार दहशतगर्दी के इस घने होते दरख्त को जड़ से उखाड़ फेंका जाएगा। कैमरा टीम के साथ फजल तवाब, 92 न्यूज़, क्वेटा। ये तो रहा 2021 की एक नज़र सारी दुनिया के हवाले से पाकिस्तान में क्राइम रेट क्या रहा। और अभी हम बलूचिस्तान से वापस आते हैं, आपको लेके चलते हैं उस इशू की तरफ जो कि ऑब्वियसली जब शाहजेब लोग जॉब्स की तलाश कर रहे होते हैं और बेरोज़गारी की तरफ होते हैं तो वो ऑप्शंस की तरफ देखते हैं। जब ऑप्शंस की तरफ देखते हैं तो वो देखते हैं कि चलो जी हम कहाँ पर अपनी मुलाजमत तलाश कर सकते हैं, और उस रास्ते में जब आपको बाहर की तरफ के रास्ते दिखाई देते हैं तो इंसान कहते हैं चलो अब मजबूरी है, जब रोटी रोजी चाहिए और रिस्क की तलाश में जाना ही है तो चलो बाहर की तरफ रुख करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। 2021 की हम बात करें, 2021 में बहुत बड़ी तादाद थी पाकिस्तानियों की जो बैरून मुल्क गई रोजगार के लिए और नौकरियों के लिए, मुख्तलिफ नौकरियां वहां जाकर उन्होंने की और इनकी तादाद में भी काफी इजाफा हुआ। हमने देखा कि जो इदाद शुमार हमें बता रहे हैं उसके मुताबिक ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर्स की मदद से 2,21,000 से ज्यादा अफराद को बैरून मुल्क नौकरियां मिली। तो एक तरह से अच्छी बात भी, लेकिन जो बहुत प्रोफेशनल हमारे लोग हैं जब इस तरीके से सारे बाहर चले जाएंगे तो पाकिस्तान में काफी कमी हो जाएगी प्रोफेशनल्स की। बिल्कुल वो भी कमी नजर आएगी और प्लस ये किसी को भी अपने घर से दूर जाना अच्छा नहीं लगता शाहजेब, लेकिन एक मजबूरी होती है, बेरोजगार होने की वजह से वो बाहर जाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो अगर देखा जाए 2021 तक 1,394 अफराद को बैरून मुल्क नौकरी में मदद की, जबकि ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स की मदद से 2,21,000 से ज्यादा अफराद को बैरून मुल्क नौकरियां मिली, जैसे कि आपने बताया ऑफ कोर्स। और इस हवाले से हम थोड़ी देर में हम राब्ता भी करेंगे। हमारे साथ होंगे साबिक चेयरमैन पाकिस्तान ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोशन मोहम्मद उस्मान साहब होंगे, लेकिन उनसे मैं बहुत सारे सवाल आई एम श्योर आपके जहन में भी होंगे। 2021 से हम 22 की तरफ बढ़ रहे हैं तो बेरोजगारी भी ऑब्वियसली एक ऐसा मसला है जो सस्टेन कर रही है और नजर आ रहा है, और ये इसकी निशानदेही कर रही है कि बेरोजगारी बढ़ी है या कह लें कि जो मौके हैं वो कम है, जिस वजह से जो पाकिस्तानी है वो रुख करते हैं मुख्तलिफ ममालिक का नौकरी हासिल करने के लिए। इसी पर बात करने के लिए हमने ज्वाइन किया है साबिक चेयरमैन पाकिस्तान ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर्स एसोसिएशन मोहम्मद उस्मान साहब ने। उस्मान साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सर सबसे पहले तो बताइएगा कि 2021 नौकरियों के लिए खासतौर पर जो पाकिस्तानी है उनके लिए किस तरह रहा है, कैसा रहा है? जी बहुत शुक्रिया 92 न्यूज़ का। आपने 2021 का पूछा कि नौकरियों के लिए देखें 2020 से कोविड था। इससे पहले तो मैं आपको बताऊं कि 16-17 में तकरीबन 8.5-9 लाख के करीब भी लोग गए। इसके बाद फिर कमी आई क्योंकि गल्फ़ कंट्रीज़ हमारा मेन हब है। गल्फ़ कंट्रीज़ में सबसे पहले सऊदी अरबिया और इधर कमी आई, कुछ लोगों को नौकरी से निकाला गया तो वो बतदरीज सही हो रही थी। लेकिन ये 2020 में कोविड आ गया, फ्लाइट्स बंद हो गई। इसकी वजह से पिछले साल भी मैंने प्रोग्राम दुनिया न्यूज़ के समा के साथ किया था तो उसमें भी यही बताया था कि इसकी वजह से इतनी कमी आई है। अब 2021 की जो बात कर रहे हैं आप, इसमें तकरीबन 2,21,762 लोग गए और ये सारा हमारा प्राइवेट सेक्टर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। हम लोग जो ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स कहलाते हैं ना, हम लोग उन्हें भेजे। अपनी मदद आपके तहत हम काम करते हैं, इमिग्रेशन ब्यूरो के अंडर हम काम करते हैं, वही लाइसेंस हमें इशू करते हैं, ये प्राइवेट सेक्टर का काम है। तो इसमें सिर्फ 1394 लोग जो है ना वो OEC का जो इदारा है गवर्नमेंट का, सेमी गवर्नमेंट,
ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट कॉर्पोरेशन, वो उनकी तरफ से गए। तो टोटल जो गए 2,21,000 गए, उसमें बाकी सारा हमारे प्राइवेट सेक्टर की तरफ से और 1394 होते। राइट। अच्छा मोहम्मद उस्मान साहब, यहाँ पर ये भी जरूर बताइएगा, जैसे कि आप जिक्र कर रहे हैं कि बहुत सारे पाकिस्तानी ऐसे भी थे जो जैसे कि गल्फ कंट्रीज में जाते हैं, तो गल्फ से वो वापस भी लौटे पाकिस्तान कोविड की वजह से, जब उनकी जॉब चली गई। कुछ उनके भी एदाद-ओ-शुमार आपके पास हैं इस वक्त जो आप हमसे शेयर कर सके कि कौन से ऐसे पाकिस्तानी थे या कितनी उनकी तादाद थी जो बेरोजगारी की वजह से या निकाले जाने की वजह से वापस पाकिस्तान आ गए? जी सर, ऐसा है कि इसकी फिगर एक्यूरेट तो नहीं मिल सकती, लेकिन हमने जो राउंड अबाउट हमारा जो ब्यूरो के साथ इंटरेक्शन रहा 2020 में भी ये परेशानी थी कि कितने लोग वापस आएंगे, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि वो इतनी पोजीशन खराब नहीं रही। और 2021 की जो आप बात कर रहे हैं इसमें भी ऐसा ही था, लेकिन वो लोग जो यहाँ पर छुट्टी के लिए आए या अपने हॉलीडेज के लिए आए, फ्लाइट ओपन थी, फिर अचानक फ्लाइट्स बंद हो गई, वो वहाँ स्टक हो गए। राइट। अच्छा मोहम्मद ये बताइएगा कि अच्छा सर ये बताइएगा कि कुछ तफसीलात शेयर कर सकते हैं कि आप किन सेक्टर्स में जो है उनको जॉब्स दी गई या जो है उन्होंने बैरून मुल्क जो उनको नौकरी हासिल हुई वो किस एरिया में ज्यादा मिली और कितनों को मिली? कोई नंबर है जो आप हमारे साथ शेयर कर सकेंगे प्लीज? जी, ये जो मैंने आपको फिगर दी है 2021 की, यानी ये नवंबर तक की है, तो ये अप टू डेट है। अच्छा, नवंबर तक। इसके अलावा मैं आपको सऊदी अरबिया का बताता हूँ। सबसे हमारा मेन हब है सऊदी अरबिया। सऊदी अरबिया है 1,19,330 और इसमें सिर्फ 6 जो है जी। अच्छा, यूएई है 16,171, क्योंकि यूएई की भी फ्लाइट्स बंद रही है अभी। इसके बाद 30,573 जो है वो ओमान, और जो कतर है वो अब तक जो है कतर अब बेहतर सेक्टर जा रहा है। एक वाहिद कतर है जो बंद नहीं हुआ, 32,180। अच्छा, और बहरैन 11,000। ये पूरा एक साल का? जी, ये एक साल में 21 की बात कर रहा हूँ ना, इसमें कोविड भी शामिल है ना। 3 फरवरी से लेके अभी, यानी अभी फ्लाइट्स खुली है। सऊदी अरबिया बंद था, लोग वाया दूसरे कंट्री से बहुत पैसे दे के। अच्छा मोहम्मद उस्मान साहब, इसको थोड़ा सा डिवाइड कर लेते हैं हम। डिवाइड इस तरीके से कर लेते हैं कि बहुत सारे पाकिस्तानी ऐसे हैं जो बैरून मुल्क गए हैं नौकरी की तलाश में, उसमें कितने प्रोफेशनल लोग थे, कितनी लेबर थी? जैसे कि हम जिक्र करते हैं कि जो लेबर जो है ज्यादातर वो सऊदी अरब और गल्फ कंट्रीज का रुख करती है, तो उसमें लेबर की तादाद कितनी थी, प्रोफेशनल्स की तादाद कितनी थी? कुछ ऐसे अदाद-ओ-शुमार भी आपके पास हैं 2021 के हवाले से? जी 2021 के तो मैंने एक्चुअल इसमें नहीं था, लेकिन ये कि लास्ट टाइम जो मेरा प्रोग्राम आप लोगों के साथ हुआ था 92 में, उसमें मैंने सारी फिगर्स दी थी, 20 की भी दी थी, 21 की भी। उसमें स्किल्ड, सेमी स्किल्ड और ये सारे उसमें बता दिया था कि ये गए। देखें, स्किल्ड, सेमी स्किल्ड और नॉन स्किल्ड ये ज्यादातर गल्फ में जाते हैं, और हाई स्किल्ड वो भी इन कंट्रीज में जाते हैं, मगर इस वक्त यूरोप भी स्टार्ट हुआ है। उसमें रोमानिया है, पोलैंड है और सर्बिया है। ये कुछ कंट्रीज इसमें बड़ी सहूलत भी हमें गवर्नमेंट दे रही है, और काफी हमारी मीटिंग्स भी लास्ट हो चुकी थी, ताकि वो परमिशन लेने में और इसमें और लोगों को रिक्रूट करने में प्रॉब्लम ना हो। अब ये कंट्रीज की तरफ भी लोग जा रहे हैं, हाई स्किल्ड भी जा रहे हैं। जी, ठीक हो गया। सेमी स्किल्ड भी जा रहे हैं। जी, ठीक हो गया। अच्छा ये बताइएगा उस्मान साहब कि अभी 2021 की तरफ हम बढ़ रहे हैं, 2022 की तरफ बढ़ रहे हैं, तो 2022 को लेकर क्या जहन में है, क्या प्लान्स हैं, कितनी एप्लीकेशंस हैं, कितने आपने प्लान किए, कोई नंबर है? क्योंकि आपने कहा कि कोविड भी इस सारी रिपोर्ट्स में रहा, ओमान का आपने कहा कि उस पर कोविड क्योंकि फ्लाइट जो है वहां पे बंद नहीं हुई थी, तो अब आपको क्या लग रहा है? क्योंकि जाहिर है अभी तो कोरोना की और सिचुएशन थोड़ी सी टफ होने वाली है ग्लोबली भी, और ट्रैवलिंग एसओपीज में और सख्ती हो जाएगी, तो क्या लगता है पाकिस्तानियों की जॉब अपॉर्चुनिटीज 2022 में कितनी है? बिल्कुल, ये बहुत अच्छा सवाल है माया, और इसमें ये भी जानना जरूरी है कि आप लोग किस तरीके से मदद करते हैं तमाम लोगों की। वेरी ट्रू सर, चंद लम्हों में बताइएगा। जी 2022 तो बहुत ही एक अच्छा साल होगा मैन पावर एक्सपोर्ट के लिए, लेकिन खुदा ना करे कि ये जो दोबारा सुन रहे हैं ये मसले मसाइल
ओमिक्रॉन के या इस तरह की कोई पाबंदियां ना लगे, तो बहुत ज्यादा लोगों की तादाद है। इस वक्त मैं बताऊं, सऊदी अरबिया की डेली 3000-4000 वीजे लग रहे हैं एक दिन में इस वक्त। और ये सारा रुझान है लोगों का, और काम भी बहुत खुलेगा। देखिए 2 साल से प्रोजेक्ट बंद थे, अब वो सारे खुलेंगे। ठीक है, काम खुलेगा, नए मौके मिलेंगे, तो 2022 जैसा कि मोहम्मद उस्मान साहब कह रहे हैं कि अच्छा साबित होगा। तो नेक ख्वाहिशात भी हमारी हैं। सर बहुत शुक्रिया, आपने हमें शो में ज्वाइन और अच्छी खबर दी हमें कि 2022 में बहुत सारे मौके आप लोगों को मिलेंगे मुख्तलिफ जॉब्स के लिए। लेकिन यहाँ पर अब हम कहेंगे अलविदा 2021, अलविदा अलविदा 2021। बढ़ते लम्हात आज हमारे जुमे की तरफ बढ़ रहे हैं, तो समझिए कि जुमे का दिन जो है वो जाएगा। अब आप लोग इबादत पे जाएंगे, जरूर याद रखिएगा, दुरूद शरीफ का भी जरूर रखिएगा। और एक बात कहना चाहूंगी कि नए दिन के आगाज पे भी अगर आप दुरूद पाक का इस्तेमाल रखें तो अल्लाह पाक 2022 पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए बहुत ज्यादा बाबरकत और रहमतों से भरपूर रखेगा। 2021 से अब लेते हैं इजाजत, आप लोगों से लेते हैं अब इजाजत। 2022 में होगी आपसे मुलाकात 3 जनवरी को, पीर के दिन। शाहजेब और मायानी के वो वाली बात अब सच होगी शाहजेब कि अब आपसे मुलाकात होगी अगले साल होगी। अगले साल। रखिएगा अपना बेहद ख्याल। सुबह सवेरे पाकिस्तान में एक बार फिर होंगे आपकी खिदमत पे हाजिर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।